نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ آنکھیں دے دے اور ہمارے دل کو وہ عینک لگا دے جو کہ جب ہمارے سامنے کوئی سچ اور حق بات آئے اچھی بات آئے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اچھی لگتی ہے تو ہمیں بھی وہ اچھی لگے, کیونکہ اس وقت زمانہ فتنوں کا ہے اور اس میں کیا ہو رہا ہے, ہر وہ چیز جو اچھی تھی وہ لوگوں کو بری لگنے لگ گئی ہے, یا اس سے شرم کھانے لگ گئے ہیں, یا اس کو کرنے سے جھجکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو باطل چیز ہو, جو گندی چیز ہو, میرے دل کو ایک ایسی عینک لگا دے کہ وہ اس کو باطل اور گندا ہی دیکھے اور میں اس سے بھاگوں, اس سے دور ہٹوں, کیونکہ وہ میرے کام کی نہیں ہے, وہ مجھے برباد کرنے والی ہے. مجھے وہ چیز چاہیے جو مجھے سرخرو کر دے دنیا اور آخرت میں. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ ہم نے یہ سوچنا ہے کہ آپ نے رمضان دورہ, کتنے لوگوں نے استقبال رمضان اٹینڈ کیا ہوا پہلے حصے پچھلے سالوں میں, بہت سارے لوگوں نے اٹینڈ کیا ہوا ہے استقبال رمضان. قرآن آپ کے لیے نیا ہے؟ نہیں, قرآن آپ کو آپ جانتے ہیں. رمضان نیا ہے؟ نہیں. استقبال رمضان نیا ہے؟ نہیں, کچھ نیا نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کہ نئی چیز کیا ہے؟ آپ, میں. ہر رمضان میں ہم نئے ہو جاتے ہیں, ہم بدل جاتے ہیں. کبھی عمر کی وجہ سے بدل جاتے ہیں, کبھی حالات کی وجہ سے بدل جاتے ہیں, کبھی بچوں کے حالات کی وجہ سے بدل جاتے ہیں, کبھی اپنے ساتھی کی. There are so many situations that arise. آپ کی زندگی میں مختلف رمضانوں میں مختلف صورتحال تھی. کبھی آپ کسی ٹیسٹ میں تھے اور رمضان نے کچھ اور آپ کو سمجھا دیا, اور کبھی آپ کسی دوسرے ٹیسٹ میں تھے اور رمضان نے آپ کو کسی اور راہ پر لگا دیا. لیکن ہمیشہ ہمیشہ رمضان کیا کرتا ہے؟ آپ کو بہتری کی طرف لے کر جاتا ہے, آپ کو آسانی کی طرف لے کر جاتا ہے, آپ کو اللہ کی طرف لے کر جاتا ہے. تو رمضان آتا ہے اور آپ کو پتا ہے کہ بڑی جلدی جاتا ہے, سب کو پتا ہے کہ بڑی جلدی جاتا ہے. اور جو لوگ رمضان کی پریپریشن نہیں کرتے یا اس کی پلاننگ نہیں کرتے تو وہ ایسے ہی لوگوں کی طرح ہوتے ہیں جیسے آپ نے آنکھ کھولی اور رمضان تھا, اور آنکھ بند کر کے دوبارہ کھولی تو رمضان گیا. تو ہیپ ہیزرڈ پلاننگ کرنے والوں کے لیے رمضان فائدہ مند نہیں ہوتا, وہ ان کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے جو پہلے سے اس کے لیے تیار ہوتے ہیں اور اس کی تیاری کرنے والے ہوتے ہیں. یہ میری پیاری بہنوں بیج لگانے کا وقت ہے, یہ بیج لگانے کا. آپ کو پتا ہے کہ جو کسان ہوتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ بیج لگانے کا ایک خاص وقت ہے, اس کے بعد اگر آپ بیج ڈالتے ہیں تو کھیتی ویسے نہیں ہوتی. رمضان جو ہے آپ کے سارے سال میں یہ ایک مہینہ آتا ہے جس میں آپ نے نیکیوں کے بیج ڈالنے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد اس پھل کو کاٹنا ہوتا ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ وہ پھل آپ کب کاٹتے ہیں؟ مسلمانوں کو یہ پتا ہے کہ ان کی ساری نیکیوں کا اجر اور ثواب ان کو قیامت کے دن ملے گا؟ نہیں, اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کے لیے دنیا اور آخرت دونوں کا وعدہ کیا ہوا ہے. آپ جو بیج اس مہینے میں لگائیں گے وہ آپ سارا سال میں بھی کاٹیں گے, اور انشاءاللہ باذن اللہ آخرت میں بھی کاٹیں گے. لیکن اس وقت کو ضائع نہیں کرنا, اس کا ایک ایک لمحہ جو ہے اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, نیکی کا کوئی نہ کوئی بیج لگانا ہے. دوسرا یہ کہ جب بھی رمضان ہوتا ہے, اور ہم جو پڑھانے والے ہوتے ہیں ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ جو پہلا دن ہوتا ہے وہ بڑا خاص الخاص ہوتا ہے, اللہ اور رفیع بلر دیر. اور آپ کو پتا ہے کہ دوسرا موقع کب ہوتا ہے جب بہت سارے لوگ ہوتے ہیں؟ جب آخری دعا ہوتی ہے. بیچ میں کیا ہوتا ہے؟ السلام علیکم, سوری مجھے دیر ہو گئی. اچھا جی, چار بندے بیٹھے ہیں, پانچ, دس, بیس. کچھ ہوتے ہیں جو بہت سٹیڈ فاسٹ ہوتے ہیں اور وہ تقریباً ہر روز پہنچ جاتے ہیں. یہ ایسے ہی ہوتا ہے جیسے ریس, آپ نے کبھی دیکھی ہے ریس ہوتی ہے نا, تو شروع اور آخر میں بہت ڈھیروں ڈھیر لوگ کھڑے ہوتے ہیں, لیکن آپ کو پتا ہے درمیان میں کون ہوتے ہیں؟ جو شاہ سوار ہوتے ہیں, جو کھلاڑی ہوتے ہیں وہ درمیان میں نظر آتے ہیں, جو تماشائی ہوتے ہیں اسپیکٹیٹر صرف آخر اور شروع میں نظر آتے ہیں. ڈونٹ بی اسپیکٹیٹر, ڈونٹ بی لائک دیٹ کہ صرف آپ نے تماشائی, کیا ہم دوسروں کو نیکیاں کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ نو, یو شوڈ بی دا ون ہو از اے پارٹیسپینٹ آف دس ریس. آپ نے ایسا کرنا ہے کہ آپ دوڑ لگانے والے ہوں, آپ تماشا دیکھنے والے نہ ہو. لوگوں نے اتنا کچھ کر لیا تھا رمضان میں اور ہم آخر دعا میں اللہ جی ہم کو یہ دینا وہ دینا, لیکن سبقت کون لے گیا جو آلریڈی اس دوڑ میں شامل تھے. اللہ, اب ہم یہ کرتے ہیں کہ وہ سن لیتے ہیں آیات جو اللہ سبحانہ وتعالی نے نازل کی تھی. آپ نے رکھا ہے اس کو سیٹ کر کے خدیجہ؟
It's okay. I have it. It's okay. Yeah, fasting wali ayat jo hai na wo karni hai humne aur wo ye hai mil gayi. Ek second. Ji mil gayi. صدق اللہ العظیم. ان آیات کا مطلب کیا ہے؟ ہر دفعہ ہم پڑھتے ہیں نا, آج ہم ایک نئے طریقے سے ان کو دیکھیں گے انشاءاللہ باذن اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, کتب علیکم الصیام, تم پر لکھ دیے گئے ہیں روزے, یعنی فرض کر دیے گئے ہیں. کما کتب علی الذین من قبلکم, جیسا کہ اس نے لکھے تھے, فرض کیے تھے تم سے پہلے لوگوں پر, لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی اختیار کرو. یہ گنتی کے چند دن ہیں, تو جو کوئی تم میں سے مریض ہو یا سفر پر ہو تو اسے چاہیے کہ گنتی کو باقی کے دنوں میں پورا کر لے, اور وہ لوگ جو طاقت رکھتے ہوں اور پھر روزہ نہ رکھیں تو وہ اس کا فدیہ دے دیں, ایک مسکین کا کھانا کھلانا. اور یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے اگلی ہی آیت میں, جو دوسری بات آئے گی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی, وہ اس کی وجہ سے یہ حصہ منسوخ ہو چکا ہے, یعنی اس کو آپ فالو نہیں کریں گے. تو پھر اگر کوئی اپنی خوشی سے زیادہ نیکی کرے تو یہ اسی کے لیے بہتر ہے, اور تمہارا روزہ رکھنا تمہارے لیے کہیں بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا, جو انسانوں کے لیے ہدایت ہے, اور اس میں ہدایت کی واضح اور حق اور باطل کو جدا کرنے والی دلیلیں ہیں. پھر تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پا لے اسے چاہیے کہ وہ روزے رکھے, یہ فرض کا حکم آ گیا. اور جو شخص بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں میں گنتی پوری کرے. اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور وہ تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا, تاکہ تم گنتی پوری کرو اور اس پر اللہ کی بڑائی بیان کرو کہ اس نے تمہیں ہدایت دی ہے, اور تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو. اچھا جی, اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم پر روزے فرض کر دیے ہیں, جیسے کہ ہم سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیے تھے. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ سب سے ہی پیار کرتا ہے. جو چیز ہمارے لیے بہتر اس نے سمجھی ہے, وہ پہلی امتوں کے لیے بھی بہتر سمجھی تھی. جو اچھی اور فائدہ مند چیز ہمارے لیے, وہ ان کے لیے بھی تھی, اور وہ یہ کام کر چکے ہیں. یہ کوئی نیا کام نہیں ہے جو آپ کرنے جا رہے ہیں اور آپ کو کوئی بڑی بات لگے. اچھا, یہ سوچیں اگر اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے فرض نہ کیے ہوتے, یعنی رمضان میں ہی فرض نہ کیے ہوتے, تو عورتوں کے اوپر چھوڑ دیے ہوتے. چلیں اور باتوں پہ, عورتوں پہ چھوڑ دیے ہوتے کہ آپ رکھ لیں 30 روزے آپ نے پورے کرنے. ایک کہتی وہ پتہ ہے میری تو چھٹیاں جو ہے نا دسمبر میں آتی ہیں, روزے بھی چھوٹے ہوتے ہیں اس میں رکھتی. دوسری کہتی میری بچوں کی مارچ میں چھٹیاں ہوتی ہیں اس میں رکھوں گی. تیسری کہتی نہیں, گرمیوں کی چھٹیاں زیادہ لمبی ہوتی ہیں, بچے بھی گھر ہوتے ہیں اس میں رکھتی.
اور آپ ذرا یہ سوچیں جو 6 روزے آپ مس کرتے ہیں وہ پورا سال گزر جاتا ہے، آپ کیسے رکھتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں، یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کتنی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ پہ ایک چیز لکھ دی ہے، آپ نے کرنی ہے اسی مہینے میں کر کے ختم کر دیں کام، اگر اللہ تعالیٰ ایسا نہ کرتا تو ہماری بھی نہ اور ہمارے سو کے حساب سے روزے ہو جاتے اور ہم ان کو پورا ہی نہ کر سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ انسانی فطرت ہے، جب اس کے اوپر کوئی چیز فرض کر دی جاتی ہے تو وہ کر لیتا ہے. پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مونوٹنس لائف نہیں دیتا، ہماری زندگی میں یکسانیت نہیں دیتا. اس نے کیا کیا ہے، ہمارے روزے کبھی کب آتے ہیں، کبھی کوئی مہینے میں، کبھی کوئی مہینے میں، کبھی آپ ٹھنڈ کا مزہ لے رہے ہوتے ہیں، کبھی آپ گرمیوں کا مزہ لے کر روزہ رکھتے ہیں لمبا سا، اور کہتے ہیں اتنی سینس آف اچیومنٹ، میں نے اللہ کی خاطر روزہ رکھا ہے، اتنا لمبا، اتنا ہی ثواب ہوا ہوگا، اتنا ہی اجر ہوا ہوگا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو رنگ رنگ کی مزے مزے کے مہینوں میں لا کے آپ کو ڈفرنٹ، یہ نہیں کہ آپ نے ہمیشہ جیسے کرسمس ہوتی ہے ٹھنڈ میں ہی آئے گی اور برفوں میں ہی آئے گی اور سویٹروں کی سوچ سوچنا، نہیں، یو تھنک ڈفرنٹلی اینڈ یو انجوائے دیٹ. پھر یہ کہ جب روزے فرض ہوتے ہیں نا تو یہ ہوتا ہے صفائی کا موقع ہوتا ہے، صفائی کا موقع ہوتا ہے نا، اس میں آپ صفائی کر لیتے ہیں اور زبردستی آپ سے صفائی کرواتا ہے رمضان. آپ تو نہیں تیار بیٹھے ہوئے تھے لیکن رمضان صفائی کروا دیتا ہے. تو میں اکثر بتاتی ہوتی ہوں سب کو کہ میری جو بہنیں ہیں نا، ایک امریکہ میں رہتی ہے اور ایک انگلینڈ میں رہتی ہے، وہ آ جائے نا تو میری ساری الماریاں کھل جاتی ہیں، ورنہ تم نہیں صفائی کرتی، اب میں نے کرنی ہے. میں نے کہتی ہوں نہیں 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 رہنے دو، میں کہتی ہوں رہنے دو، بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں، یہ جلدی سے کھولو ساری الماریاں، کھول یہ چیز پھینک، وہ رکھ، وہ دے، یہ کر کے. اور جب میں دیکھتی ہوں تو صفائی، آئے شکر سے دل میں ٹھنڈ بڑھ جاتی، میں کہتی ہوں واہ بھائی اللہ کا شکر، مہمان بھی آ گیا، اس کو بھی انجوائے کر لیا اور اس نے صفائیاں بھی کروا دی. میں اپنے مہمان کو برا نہیں کہتی، میں اس کے آنے کا شکر ادا کرتی ہوں. تو رمضان جب آئے گا تو میری پیاری بہنوں شکر ادا کریں، یہ آپ کی صفائی کے لیے آ رہا ہے، آپ کے زبردستی کروا لے گا اور آپ اس کو بھی انجوائے کریں گی اور اپنی صفائی کو بھی انجوائے کریں گی. پھر یہ کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ ہم جو ہے نا، ہم اپنی جیسے جسم کو جنک کھلاتے ہیں نا، ایسے اپنی روح کو بھی جنک کھلاتے ہیں. ہم اپنے آج کل تو یہ زمانہ شروع ہو گیا کہ یو ڈونٹ تھنک، یو جسٹ ایٹ اینڈ یو جسٹ فیڈ یور سول وٹ ایور دیر از آؤٹ سائڈ دا ورلڈ، آپ یہ نہیں سوچتے. تو رمضان کیا کرتا ہے، آپ ڈیٹاکسیفائی کر دیتا ہے، آتا ہے نا آپ کے جسم کو بھی، آپ کی فیکٹری، آپ اگر ایک دانہ بھی منہ میں ڈالیں گے نا میری پیاری بہنوں، تو آپ کی پورے جسم کی فیکٹری چلنے لگ جاتی ہے. صرف آپ کے دانت نہیں چلتے کہ آپ سوچیں کہ صرف دانت چل رہے ہیں، نہیں، آپ کا پورا جسم چلنے لگ جاتا ہے، اندر باہر سارا ڈگا ڈگ ڈگا ڈگ ساری فیکٹری چلنے لگ جاتی ہے. اس کو کوئی وقت ہی نہیں ملتا آرام کا، سوتے ہی آپ 1-2 بجے ہیں، یعنی ہمارے سارے کام الٹے ہو گئے ہیں نا. تو اس کی وجہ سے نہ ہماری باڈی کو آرام ملتا ہے، نہ ہماری روح کو آرام ملتا ہے، روح کو بھی ہم گند بلا سب کچھ کھلا رہے. تو رمضان آتا ہے تو بالکل سکون کی فضا کر دیتا ہے، سب فیکٹریاں بند ہوئیں گی. یہ سب سے بڑی خراب فیکٹری ہے جو منہ کے اندر، دانتوں کے اندر ہے، اس فیکٹری کو روکنا ہے، اس سے اچھے اچھے کا باتیں کھلوانی ہے، اس سے قرآن پڑھوانا ہے. یہ فیکٹری رکتی ہے تو بڑے لوگوں کو سکون مل جاتا ہے، isn't that so? اور پھر یہ کہ آپ کی جسم کی فیکٹری بھی رکتی ہے تو اس کو موقع مل جاتا ہے کہ وہ صاف ہو جائے. اس وقت تو گورے لوگ بھی، جو سارے ریسرچرز ہیں، وہ کیا آپ کو کہہ رہے ہیں کہ کینسر کو بھی ختم کر سکتے ہیں اگر آپ فاسٹنگ شروع کر دیں. آج وہ یہ کہنے شروع ہو گئے تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر وہ کہیں گے تو بات سچی ہوگی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو 1400 سال پہلے سے، بلکہ اس سے پہلے سے بتا رہا ہے، تو اللہ کی بات کا یقین کرنا ہے. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ سکو. یعنی روزے میں سراسر فائدہ کس کا؟ اللہ کا کوئی فائدہ نہیں، آپ کا فائدہ ہے، میرا فائدہ ہے. اگر آپ علاقہ غیر میں کبھی گئے ہوں، کوئی پشاور کا رہنے والا ادھر ہے، علاقہ غیر میں جاتے ہیں نا، وہاں آپ کا رول نہیں چلتا. وہاں آپ جاتے ہیں نا تو آپ یور اسکیئرڈ، کیونکہ وہاں جس جگہ پر رولز ہوتے ہیں آپ کے اپنے، آپ اس کو کیا کرتے ہیں، آپ پیس کو انجوائے کرتے ہیں، آپ امن کو انجوائے کرتے ہیں آپ اس جگہ پہ. پھر اس امن میں رہنے کے لیے کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں جو آپ ہی کے فائدے کے لیے، پھر پلٹ کے آپ ہی کے فائدے کے لیے ہوتے ہیں. یہ باہر جو سگنلز لگے ہیں کس کے فائدے کے لیے؟ یہ آپ کی زندگی خراب کرنے کے لیے نہیں ہے. آپ کو تڑپ تو بڑی ہوتی ہے، اوہ مائی گاڈ ریڈ لائٹ کیوں ہو گئی ہے، بٹ اٹ از فار یور اون سیفٹی، رائٹ؟ آپ اس چیز کو قبول کرتے ہیں نا، اس سیفٹی کے لیے آپ رولز کو
ایکسیپٹ کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دین میں بھی کچھ آپ ہی کی سیفٹی کے لیے کچھ رولز ہیں جن کو آپ نے فالو کرنا ہوتا ہے, اور ان میں سے ایک رمضان ہے. ہماری جو دادی, اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, ایک سیکنڈ. سال میں ایک دن ہوتا تھا جس دن ہمارے پہ بڑا وہ سخت ہوتا تھا اور دادی کے کام کا ہوتا تھا, اور ہمارے لیے سخت ہوتا تھا کیونکہ ہم نے کریلے کا پانی پینا ہوتا تھا. سال میں ایک دن انہوں نے رکھا ہوتا تھا جس دن وہ سارے کریلے پیس لیں گی, اور ہمارے گلاس پڑے ہوتے تھے سب کے, یہ اس کا ہے یہ اس کا, کیونکہ دانے نہیں ان کو نہیں, ہمارے فائدے کے لیے. پر جو ہماری فرمائشیں ہوتی تھی, پراٹھا مرکنا پراٹھا ملے گا, اور وہ بھی چاہیے اور وہ بھی چاہیے اور وہ بھی چاہیے, یعنی ہم اب ایک قسم کا دادی کے سر پہ احسان کر رہے ہوتے تھے, حالانکہ وہ بیچاری غریب ہمارے فائدے کے لیے کر رہی ہوتی تھی, اور وہ بڑا مشکل لگتا تھا. لیکن الحمدللہ کہ سب کو دانے نکلتے تھے, ہمیں نہیں نکلتے تھے, ہم بچ جاتے تھے. تو میری بہن یہی بات ہے اصل میں, لعلکم تتقون, جب آپ رکھیں گی تو سب لوگوں کو یہ برائیوں کے آپ کو نہیں نکلنے والے, آپ بچ جائیں گے, آپ صاف ستھرے رہیں گے. اچھا, اب اللہ تعالیٰ آگے جا کے کیا کہتے ہیں, ایام معدودات, گنے چنے دن ہیں. یعنی لوگ پتہ ہے ایک عجیب سا ہوا بنا لیا, نہ بچوں کو روزہ رکھنے دیتے ہیں, خود بھی تڑپ تڑپ جاتے ہیں, ہائی گرمیوں کے روزے آ کے, گرمیوں کے کیا بات ہے بھائی, آج نہیں کھاتا, لنچ باکس واپس لاتا ہے اور آپ تڑپ جاتا ہے, نہیں کھاتا شام تک, اگر آپ اس کو نہیں پوچھیں گی وہ نہیں کھائے گا, اس کو عادت ہے, اسی کو ایک دم اس کو صحیح راہ پہ لگا دیں, چلو روزہ رکھنے میں کیا مشکل ہے, تم تو ویسے بھی نہیں کھاتے ہو, صبح کھلاؤں گی اور شام کو تمہارا روزہ افطار کرا دوں گی. لیکن ہم نے اس کو اتنا ہوا بنا دی جس کی وجہ سبحانہ وتعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ گنے چنے دن ہیں. ہم نے بچپن سے روزے رکھے, ہمارے اپنے بچوں نے چھوٹے سے رکھے, الحمدللہ رکھوانے لگے, تو آپ یہ جو چھوٹے چھوٹے بچے ان کو کھلا کے آدھے دن تک رکھوا دیں ایک نماز تک, اور کہیں ابھی ختم ہونے لگا. دیکھیں آپ روز بچوں کو ایگزامس بھی تو پریپیئر کرواتے ہیں نا, کیسے کراتے ہیں, بچہ ادھر گرتا ہے آپ اٹھاتے ہیں, اے میرے بچے یاد کر لو, ادھر گرتا ہے مما نہیں میں لیزی, آپ اٹھاتے, آپ کیا کرتی ہیں, اس کے لاڈ اٹھاتی ہیں, نخرے اٹھاتی ہیں, اس کو کام کروا لیتی ہیں نا. تو بس اسی طرح یہ بھی ہے, یا معدودات ہیں, تھوڑے سارے دن ہیں, آپ نے ان میں گزارا کرنا ہے. سفر پر ہو تو بعد میں روزے پورے کر لے. اب یہ کون بتائے گا کہ کون مریض ہے, عورتیں کہتی میں تو بے ہوش ہی ہو جاؤں گی, نہیں آپ نہیں ہونے والی, آپ روزہ رکھ لیں, جب آپ ہوں گی تو ہم آپ کو پانی پلا دیں گے, لیکن آپ نہیں بے ہوش ہونے والی, اور میرا تو دل ڈوب جاتا ہے, مجھے تو سر میں درد ہو جاتا ہے, مجھے تو میرا تو دل دھڑکنے لگ, دل دھڑک رہا ہے تو آپ زندہ ہیں, دھڑکنے دے اس کو, اس کو اجازت دیں کہ وہ دھڑکے, ڈونٹ بی سکیئرڈ, روزہ ہمیشہ آپ کے لیے خیر اور برکت لے کر آئے گا. اب یہ جو ہوتا ہے نا, اکثر پیریڈز ہوتے ہیں اور پانی میں کل صاف ہو گئی, ڈونٹ ڈو دیٹ, وین یو نو دیٹ یو آر گوئنگ ٹو گیٹ ویل, اور صبح ہی صبح اٹھ کے اگر آپ کے پاس نہانے کا ٹائم نہیں بھی ہوگا تو آپ نے روزہ رکھ لینا ہے, اور آپ نے روزہ رکھنے کے بعد سب کو سحری کروانے کے بعد اس کے بعد اپنا نہا دھو کے اور نماز پڑھی, لیکن روزہ نہیں چھوڑ سکتے. دس از سچ اے بگ تھنگ, ہم نے اس کو اتنا لائٹ کہ کوئی بات, ایک روزہ جان بوجھ کر چھوڑنا, اگر آپ ساری عمر بھی روزے رکھیں گے نا اس کے ثواب کو نہیں پہنچ سکتے. سو نیور ایور ٹیک روزہ لائٹلی. اچھا پھر یہ کہ روزہ آپ کے اور اللہ کے بیچ میں ہے, یہ ایک ایسی عبادت ہے جو کسی کو نہیں پتا چلتی, آپ کھا کے آگے اندر سے اور باہر آ کے کہہ دیں کہ میرا روزہ ہے, کسی کو پتا بھی نہیں چلے گا, اٹ از آل اباؤٹ یو اینڈ اللہ سبحانہ وتعالیٰ, یہ ڈائریکٹ کنیکشن ہے اس کا. اور روزہ کوئی دنیا کا بندہ ہم سے رکھوا بھی نہیں سکتا, آپ سوچیں کہ اتنے لوگ ہیں جن کو ڈاکٹرز یہ کہہ دیتے ہیں آپ نے یہ نہیں کھانا, اور وہ گھر جا کے اسی چیز کو کھاتے ہیں, کہتے ہیں لو جی کر لو جو کرنا ہے. وہ ایک بابا جی ہے نا مسجد میں آتے ہیں, ان کو گھر والے, مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کو وہ ہوگی ڈائبٹک ہوئیں گے, آتے ہیں تو گلاب جامنوں کا شیرہ بھی پی جاتے ہیں کیونکہ وہاں پر کوئی ان کو منع کرنے والا نہیں ہوتا, ان کے دوست کہہ رہے ہوتے کہ ڈونٹ ڈو دس, وہ گلاب جامن کھانے کے بعد پھر ان کا شیرہ پی رہے ہوتے, یعنی کوئی نہیں منع کر سکتا. ہاں روزے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب آپ کو کہہ دیتا ہے کہ آپ نے کچھ نہیں کھانا تو آپ, ہم مرتے مر جاتے ہیں, ہم کچھ منہ میں نہیں ڈالتے. تو اگر آج ہم کو یہ بات ہی صرف سمجھ آ گئی نا کہ رمضان ہمارے فائدے کی چیز ہے, تو آپ کی آسانی ہو جائے گی,
آپ کو مزہ آ جائے گا. یہ رمضان آپ کے بہترین رمضانوں میں سے ایک رمضان ہوگا اگر آپ نے اس کو اس طرح چوم کے اپنے سینے کے ساتھ لگایا اور سمجھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت جو ہے نا جوش مارا ہے اس نے, تو یہ رمضان ہمارے پاس آیا ہے کہ اس نے خوب خوب خیر میرے لیے جمع کر کے رکھی ہے. جی نیکی شیئر کرنا چاہتی ہوں. وہ کسی نے بتایا کہ ان کو ایک بادل ملے جو ہمارے کنورٹڈ مسلمان بھائی تھے, تو انہوں نے کہا کہ مسلمان کیسے ہو کہ ان کے کوئی ورک پلیس پہ کوئی ان کے کولیگ تھے تو وہ روزے رکھتے تھے. کہتے میں نے ان کو اتنا کہا یار چھپ کے کھا لو ادھر جا کے کھا لو, لیکن وہ بندہ نہیں کھاتا تھا. تو اتنی کیوریس ہوئے کہ یہ آخر کیا ہے کہ یہ کیوں نہیں کھاتا. وہ جا کے انہوں نے سرچ کیا گوگل روزے پھر کہاں سے کہاں پہنچے, تو فائنلی الحمدللہ وہ الحمدللہ. چلے آپ کا عمل دیکھیں نا, عمل دیکھیں کتنا لوگوں کو متاثر کرتا ہے. اچھا لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ ہائے اللہ کو نہیں پتا تھا یہاں اتنی گرمی ہوگی. اب اللہ تعالیٰ کو یہ پتا تھا کہ مکہ میں کتنی گرمی ہوگی اور پاکستان میں کتنی گرمی ہوگی اور کینیڈا میں کتنی ہوگی, اللہ کو سب پتا تھا. لیکن اس نے آپ کو رمضان دیا ہے, اسی حساب سے آپ کی صفائی بھی ہوگی. ٹھیک ہے نا, آپ لوگ صرف میری طرف دیکھتے رہے, اس سے کیا ہوگا کہ میں فوکسڈ رہوں گی. اگر آپ نے ادھر دیکھا اور جو آنے والے ہیں اگر وہ ہلکے سلام کر دیں گے, کیونکہ جب مجلس ہو رہی ہوتی ہے تو پھر اگر آپ اونچا سلام کرتے ہیں تو سب لوگ دیکھتے ہیں, ہلکا سا سلام کر کے بیٹھ جائیں اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ان شاء اللہ تعالیٰ. اچھا یہ جو فیکٹر ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی گرمی میں روزے آ جاتے ہیں, روزے لمبے ہو جاتے ہیں, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ نہیں ہے کہ ان کو اب مزہ چکھاؤں گا. اللہ تعالیٰ کو ہمیں سزا دینے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. جیسے اگر آپ ماں ہیں تو آپ کو یہ پتا ہوگا جب آپ چھوٹے بچے تھے ویکسین لگانے کے لیے لے کر گئی اور سوئی بچے کو بہت زور کے لگتی ہے, تو آپ نے کہا اب اس کو پتا لگے گا نا جیسے میں نے اس کو پیدا کرنے میں تکلیف دیکھی ہے, اب اس کو ایسے کہتی ہیں آپ؟ نہیں, آپ اس کو چوم کے سینے سے لگاتی ہے. آپ کہتی ہیں نہیں تمہارے فائدے کے لیے یہ میں کر رہی ہوں, ورنہ میں کبھی نہ کرتی, تمہارا فائدہ ہے اس میں اس لیے کر رہی ہوں. ایسا ہی ہے نا, بس اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ آپ کا فائدہ ہے اس لیے وہ آپ کے لیے رمضان لے کر آتا ہے تاکہ آپ صاف ہو جائیں, چاہے آپ کو سوئی چبھے یا نہ چبھے. وہ تھے نا ایک جنگ تھی مسلمانوں کی. اب میں آپ کو موٹو دیتی ہوں کہ آپ کا موٹو کیا ہوگا رمضان کے بیچ میں. جنگ ہو رہی تھی تو دشمن نے جو مشرکین تھے انہوں نے اپنا ایک جاسوس بھیجا اور کہا کہ جا کے دیکھ کے مسلمان کیا کرتے ہیں, راتوں کو کیا کرتے ہیں, دن کو کیا کرتے ہیں, ان کی اسٹریٹجی کیا ہے. وہ جب گیا تو واپس آیا تو کہنے لگا, اس کا جملہ جیسے تاریخ میں لکھا نہیں جاتا وہ لکھا گیا, کہنے لگا رہبانم باللیل و فرسانم بالنہار. کہنے لگا رات کو تو ایسے لگتے جیسے راہب ہیں, ایسے عاجزی سے رو رہے ہوتے ہیں اور نمازیں پڑھ رہے ہوتے ہیں اور کھڑے ہوتے اور اپنے رب سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں, لیکن فرسانم بالنہار دن ہوتا ہے تو وہ شاہ سوار ہوتے ہیں, طاقتور ہوتے ہیں, جان والے ہوتے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ رات کو وہ راہب تھے جو رو رہے تھے, صبح کے وقت شاہ سوار بن گئے. تو میری پیاری بہنوں یہی آپ نے کرنا ہے, آپ نے کیا بننا ہے, روبانم بالليل وفرسانم بنا. یہ نہیں کہ مریل صبح اٹھے تو کہنا ہائے تراویوں نے تو توڑ کے رکھ دیا. کس لیے آپ نے کیا بننا ہے, فرسانم بنا. فرسان کیا ہوتے ہیں, جیدار لوگ جو. اچھا دوسری بات یہ, اب آپ نے یہ سوچ لیں کہ میں راتوں کو جاگوں گی بھی, ایک مہینہ ہے ٹوٹل, کھلا لیں اپنے آپ کو جو کھلانا ہے, پلا لیں جو کچھ پلانا ہے, طاقت اکٹھی کر لیں, اور یہ بن جائے جو اللہ تعالیٰ آپ سے چاہتا ہے. لیکن اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ کا فون پڑا ہوتا ہے, آپ کیا کرتی ہیں, آئے اللہ چارج نہیں ہے, جلدی سے اس کا ادھر لگاتی ہیں اور بھاگ جاتی ہیں اور کہتی ہیں جاتے وقت اٹھاتی ہوں بھی, اور جیسے ہی نکلنے لگتی ہیں دیکھتی ہیں ڈیڈ, یہ کیا ہوا, اور آپ جا کے دیکھتی ہیں اپنے ساکٹ میں تو لگایا ہی نہیں تھا. Oh my God, such a big mistake. I'm in such a big trouble. میرا فون تو کام نہیں. تو میری پیاری بہنوں ایسے ہی ہوگا, 30 ڈیز اگر آپ نے لوگوں کو دکھانے کے لیے کھانے کھلوائے یا روزے رکھے یا نمازوں کی لمبائی کا ذکر کیا, تو ایسا ہی ہے جیسے اپنے ساکٹ اخلاص کا نہیں لگایا. وہ اخلاص کا ساکٹ تھا, یہاں تو نظر آ رہی تھی چیز, روزے تو رکھ رہے تھے لیکن اخلاص کے ساتھ اس کو نہیں جوڑا تھا, صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے آپ نے کرنا ہے. ڈونٹ ڈو اٹ فار anyone else. کوئی بھی آپ کو نہیں, کوئی آپ کو اجر دے ہی نہیں سکتا. ایک منٹ کے لیے آپ کی تعریف کریں گے, واہ جی کیا نماز آپ نے پڑھی, کیا رات گزاری, ساری رات چاہ کے گزاری, اور وہ چلے گئے, وہ بھول گئے, ان کے لفظ تو ہوا میں گم ہو گئے, اب آپ کیا کریں گی؟ اگر آپ نے ان لوگوں کے لیے کیا تھا کہ وہ آپ کی تعریف کریں, واٹ ناؤ, اب کیا؟ لیکن جب آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاطر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں آپ کو عزت دیتا ہے. تو دھیان سے یہ کام کیجیے گا, اس کو ضائع نہیں ہونے دینا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم رمضان کا آغاز کیسے کریں گے. اب تھکے تو نہیں ہے نا,
تھکنا نہیں ہے. اگر یہ تو آپ کی میں پریکٹس کرا رہی ہوں, جب ہم دورے قرآن کرائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ تو آپ کو بیٹھنا ہی پڑے گا. جی ہاں جی الحمد للہ, واقعی یہی پارٹی ہے ہمارے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی کرے الحمد للہ, اللہ تعالیٰ اس انرجی کو قائم رکھے. اب یہ کہ جیسے ہی رمضان شروع ہوتا ہے تو آپ یہ سوچ لیں کہ اللہ تعالیٰ کی انلمیٹڈ رحمت, انلمیٹڈ جتنا کچھ آپ اکٹھا کر سکتے ہیں نا آپ اکٹھا کر لیں, اتنی زیادہ. اور اس کی محبت کا ثبوت ہے, جتنی وہ آپ سے محبت کرتا ہے نا تو اس کا ثبوت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو رمضان دیا. تو رمضان کا آغاز کیسے کرتے ہیں کہ جیسے ہی چاند نظر آتا ہے ہر چاند نکلنے پر یہ دعا پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ ہم آپ کو ہر وہ دعا دیں گے, جو دعا آپ کو ادھر بتائیں گے وہ دعا پرنٹڈ بھی آپ کو دے دیں گے تاکہ آپ اس کو یاد کر لیں. اور وہ دعا کیا ہے چاند دیکھ کر, اللہ اکبر, اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام والتوفیق لما تحب وترضى ربنا وربک اللہ. اللہ سب سے بڑا ہے, اے اللہ یہ چاند ہم پر امن, ایمان, سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما, اور اس چیز کی توفیق کے ساتھ جس کو تو پسند کرے اور جسے تو راضی ہو. اے چاند ہمارا اور تیرا رب ایک ہی. آپ ذرا دیکھیں کتنی پیاری بات ہے, آپ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ساری خیر مانگ لی اور چاند کو دیکھ کے کہے یو مون یو نو وٹ یور اینڈ مائی رب از دا سیم. وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے بے جان, آپ اشرف المخلوقات ہیں, اطاعت اور فرما برداری کے دائرے کے اندر آپ دونوں ہیں, آپ اس میں ایک ہیں کہ آپ بھی اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کرنا چاہتے ہیں اور وہ کر رہا ہے. تو آپ اس کو دیکھ کے کہتے ہیں تیرا اور میرا رب ایک ہی. کتنا پیارا آغاز ہو اگر ہم کسی بھی اس کا مہینے کا آغاز اس طریقے سے کریں. پھر یہ دیکھ لیں کہ یہ مہینہ رحمت کا اور برکت کا ہے. آپ کو پتہ ہے رحمت کیا ہوتی ہے؟ رحمت کا مطلب ہے اچھے طریقے سے کسی کے لیے خیر کا بندوبست کر دینا, اچھے طریقے سے جیسا آپ کو چاہیے, جو چیز جیسی آپ کو چاہیے ویسی خیر کا آپ کے لیے بندوبست کر دینا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس مہینے میں کیا کرتا ہے, آپ کے لیے پرفیکٹ ماحول فراہم کر دیتا ہے جس میں آپ روزے آرام سے رکھ سکتے ہیں, اپنے گناہوں سے آرام سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں, نیکیوں کے پھول پھل ڈھیر سارے اکٹھے کر سکتے ہیں. ماحول ہی آسان ہو جاتا ہے جب شیاطین ہی سارے بند ہیں, آپ کا دشمن ہی بند ہے, باہر امن ہی امن ہے. یو کین گو اراؤنڈ اینڈ پک آل دا فلاورز دیٹ یو وانٹ, یو آر فری ٹو گو ہیڈ اینڈ ڈو وٹ ایور یو لائک. تو آپ کا دشمن بند ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ مہینہ آپ کو دے دیا. اب دیکھیں کہ زبردستی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ ایک حکم لگا دیا کہ یہ مہینہ تم نے روزے رکھنے ہیں. اور کتنے مزے کی بات ہے کہ اس مہینے میں آپ سارا وہ کام کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ آپ سے چاہتے ہیں. کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ سارے کام کرتے ہیں نا جو اللہ تعالیٰ آپ سے چاہتے ہیں. چلیں تو اللہ تعالیٰ ثابت کر دیتا ہے نا کہ ان یور نارمل لائف ادر دین رمضان یو کین ڈو اٹ, دس از پاسبل فار یو. وہ آپ پہ حجت تمام کر دیتا ہے, آپ کے لیے ثابت کر دیتا ہے کہ یو نو واٹ یو کین ڈو اٹ بٹ یو آر ناٹ ڈوئنگ اٹ. سوچو غور کرو, ذرا سی مزدوری ہی تو کرنی ہے تم نے اور تم یہ کام سارے کر سکتے ہو. پھر یہ کہ آپ دیکھیں نا کہ حدیث کتنی پیاری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تحقیق تمہارے پاس رمضان آیا, یہ برکتوں والا مہینہ ہے, اللہ تعالیٰ نے اس میں روزے تم پر فرض کر دیے ہیں, اس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں. اس میں ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے, جو اس کی بھلائی سے محروم رہا تو تحقیق وہ محروم رہا. ابھی اسی وقت دعا کر لینا, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, اللہ ہم تیری رحمت چاہتے ہیں نا. اور جب اللہ تعالیٰ کے اچھے اچھے ناموں سے پکارے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آتی ہے. پھر یہ کہ برکہ کیا ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس مہینے کو برکہ والا کہا ہے. برکہ اللہ کے جنود میں سے ایک جند ہے, لشکروں میں سے, اللہ کی آرمیز میں سے ایک آرمی ہے. وہ جب آپ کے پیسے میں گھس جاتی ہے تو آپ کے پیسے میں برکت ڈال دیتی ہے, خیر بڑھاوا ہو جاتی ہے, اس میں بڑھاوا ہو جاتا ہے, بڑھ جاتا ہے. پھر جب آپ کی صحت میں چلی جاتی ہے تو آپ کی صحت کو اچھا کر دیتا ہے. جب آپ کے بچوں میں چلا جاتا ہے تو آپ کے بچے نیک اور صالح ہو جاتے ہیں. اللہ کے جنود میں سے ایک جند ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی لشکروں میں سے ایک لشکر ہے. اب آپ مجھے بتائیں برکہ کا ہے مہینہ,
आप सारा साल ये कहते रहते बेटे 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 बैठना बैठना, डैडी आ रहे हैं, इकट्ठे खाते हैं, मेरे प्यारे बेटे अभी ना, मम्मा मेरा टेस्ट है, खटाखट खटाखट। अब अपने हस्बैंड से कहते हैं बेटे एक मिनट के लिए, बच्चे अभी आते ही होंगे, उन्होंने कहा नहीं मैंने सुबह ड्यूटी पे जाना है, डग डग डग। आप रोकते ही रह जाते हैं, एक मिनट के लिए बैठो तो सही, किसी की शक्ल ही नहीं नजर आती इकट्ठे। लेकिन ये बरकत वाला महीना आपको सुबह और शाम इकट्ठा करता है, आप एक दूसरे की शक्लें साल के बाद देखते हैं अच्छे से सुकून के साथ। ये बरकत है कि अल्लाह सुबह, और इसमें रहमत और बरकत पता है क्यों होती है, क्योंकि आपकी और अल्लाह की मर्जी एक जगह पे आ जाती है। अल्लाह ताला कहता है सहरी के वक्त उठो, आप सारा जमाना हो जाता नहीं उठते, लेकिन इनमें उठते हैं, वो वक्त बड़ा जबरदस्त होता है, अल्लाह की मर्जी पे आप पूरे उतर के। अल्लाह ताला कहते हैं और चीजों को छोड़ दो, और चीजों को छोड़ दो, ये सोचो कुरान को सोचो, मेरी मर्जी को सोचो, मेरे बारे में सोचो, मैंने तुम्हें क्या दिया वो सोचो, फ्री योर सेल्फ फॉर मी एंड यू डू दैट, आप अल्लाह की मर्जी के बराबर है। तो फिर अल्लाह सुबहान व तआला भी ऐसे लोगों के लिए क्या कहते हैं, रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन। अगर तो रोज का ये मामूल था, उनको तो नाम ही ये मिल गया था, क्योंकि उनका हर दिन ऐसा दिन होता था जिसमें उनकी मर्जी और अल्लाह की मर्जी एक जैसी होती थी। अल्लाह ताला ने उनको क्या कह दिया, अल्लाह उनसे राजी है और वो अल्लाह से राजी। तो मेरी प्यारी बहनों, कम से कम एक महीने के लिए तो अपने लिए ये टाइटल ले लेना, दुआ कर ले कि अल्लाह सुबहान तआला हमको उनमें से कर ले जिनके लिए तूने ये कहा है। अब देखिए आप कुरान सारा साल सोचते रहते हैं खत्म करें कुरान, एक दफा पूरा पढ़ लें कुरान, कभी दो पेज पढ़ते हैं कभी एक, लेकिन रमजान में आप पूरा कुरान फिनिश कर लेते हैं, ये बरकत है आपके लिए कि आप इसके सारे वो काम जो आप करना चाहती हैं रमजान में कर सकती हैं। फिर ये कि ये महीना सौम का है, रोजे का है, सौम का मतलब होता है रुक जाना। आप किन किन चीजों से रुकते हैं, खाने से, पीने से, मियां बीवी के ताल्लुक से, रमजान रोजे के दौरान ताने से, गीबत से, हसद से, ये चीजें नहीं छोड़नी। ये नहीं कि सिर्फ आप खाने पीने का रोजा रख के और फिर अच्छा सा अपने लिए माल मत इकट्ठा कर लें, जो मुश्किल से रोकते हैं अपने आप को, तो आपका क्या होता है, अंदर बाहर साफ हो जाता है। जैसे मैंने आपको पहले बताया फैक्ट्री छोड़ना पड़ता है तब जाके बात बनती है, लेकिन कभी भी ये ना सोचिए कि ये सिर्फ खाने पीने को से रुकने का रोजा है। अगर ऐसा किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि कुछ लोगों को भूख और प्यास के अलावा रोजा कुछ नहीं देता, कुछ नहीं मिलता उनको वापसी में, वो सिर्फ भूखे और प्यासे रहते हैं, क्योंकि वो उन चीजों से नहीं रुकते जिन चीजों से अल्लाह सुबहान तआला ने रोका हुआ था। एक और मजे की बात यह कि जब रोजा आप रखते हैं तो क्या होता है, अच्छा कोई भी घर में नहीं होता, अक्सर बेशतर ऐसे होता है आप अकेली होती हैं, आपका फ्रिज खानों से भरा हुआ होता है और आप फेवरेट आपके खाने, आप सोच ले जो भी आपका फेवरेट है, क्योंकि आपने डिश बनाई होती है अंदर पड़ी होती है, पानी वाफिर मिकदार में मौजूद होता है, हर चीज है परफेक्ट, सब कुछ है, बट गेस व्हाट, आप एक दाना भी मुंह में नहीं डालते। आप भी जाए तो फौरन गलती से आ जाए तो एक दाना भी मुंह में नहीं डालते, क्यों, क्योंकि आपको पता है कि अल्लाह देख रहा है, बस यही बात है। अल्लाह ताला कहते हैं यही सारी बाकी के 11 महीनों में भी रो, बाकी चीजें भी ऐसे ना करो, मैं तुम्हें देख रहा हूँ जैसे मैं रमजान में तुम्हें देख रहा हूँ कि तुम एक दाना मुंह में नहीं डाल रहे, तो फिर तुम क्यों गलत काम करते हो। ये तकवा होता है, ये अल्लाह ताला को ये एक्सपेक्ट करता है अल्लाह ताला कि बाकी रमजान के अलावा भी आप ये काम करें, वो आपको ये ट्रेनिंग करा रहा होता है कि अल्लाह को महसूस करो और देखो। फिर ये कि इतनी प्यारी चीज है रोजा, मैं जब ये हदीस पढ़ती हूँ लिटरली बस दिल चाहता है कि बंदा रोए, अल्लाह सुबहान व तआला की मोहब्बत को महसूस करे, कि अल्लाह सुबहान व तआला कहते हैं कुल्लु अमल इब्नि आदम लहू इल्ला सियाम फइन्नहु ली व अना अज्ज़ी बिही। आपका बच्चा जा रहा हो ना और मैं उससे कहूँ मेरा बेटा कितना प्यारा लग रहा है, तो आप मेरी तरफ एकदम देख के गए, मेरी बेटी को उन्होंने अपना बेटा कहा है, इतनी प्यारी सी फीलिंग आती है कि कोई और मेरे बच्चे को इतनी अपनाइयत के साथ कह रहा है, अपना बच्चा कह रहा है इतनी, ये बात अल्लाह सुबहान तआला आपके रोजे को कह रहा है मेरा है ये, मैं इसका अजर दूंगा। एक वो अजर है जो आप किसी बंदे से एक्सपेक्ट करते हैं और एक वो अजर है जो आप किसी बादशाह से एक्सपेक्ट करते हैं, और यहाँ कोई बादशाह नहीं है, यहाँ मालिकुल मलिक है, यहाँ बादशाहों का बादशाह है जो आपको देने के लिए तैयार है। आपको तो पता भी नहीं, हर चीज के लिए अल्लाह सुबहान तआला ने कहा 700 गुना दूंगा, 10 गुना दूंगा, 40 गुना, इतने हजारों तक, यहाँ पर अल्लाह ताला वो भी नहीं आपको नहीं है कोई उस इनाम की जो आपको एक रोजे के बदले में मिलेगा, तो अल्लाह सुबहान तआला का शुक्र अदा किया करें ना इस चीज के लिए। जी बता देंगे जी, के इब्ने आदम के तमाम अमाल उसके लिए हैं सिवाय रोजा के,
بے شک وہ میرے لیے ہے اور میں خود ہی اس کا بدلہ دوں گا. اب یہ کہ اگر آپ یہ سوچ کے نہیں ہو سکے گا روزے میں میں یہ کر سکوں گی کہ نہیں کر سکوں گی, کیونکہ زبانیں بہت چلتی ہیں اور موسٹلی عورتوں کی چلتی ہیں, آدمی بےچارے اور کام میں بزی ہوتے ہیں. تو یہ ہے کہ علم حاصل کیا جاتا ہے علم تعلیم کے ساتھ, علم حاصل ہو جاتا ہے جب آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سیکھ لیتے ہیں. ہوتا ہے علم کیسے سیکھتے ہیں, بردباری, اپنے آپ کو روکنا, خاموش رہ کے صبر کر کے, اور جو خیر کرنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو خیر کی توفیق دے دیتا ہے, اور جو کسی چیز سے بچنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بچنے کی توفیق دے دیتا ہے. لیکن بیچ میں ورڈ کیا ہے, جو چاہتا ہے, جو چاہتا ہے, جو علم حاصل کرنا چاہتا ہے وہ علم حاصل کر لیتا ہے تعلیم کے ذریعے. جو اگر آپ یہ چاہیں گے کہ اللہ تعالیٰ یہ میری کتنی گندی گندی آتے ہیں اور کوئی بھی نہیں اس کو جانتا اور میں اندر سے جانتی ہوں, یا میری کوئی بری چیزیں ہیں یا میرے گناہ ہیں, اللہ تعالیٰ تو ان کو بخش دے, تو روزے میں یہ سارے کام کریں. اب یہ دیکھیں کہ روزہ کیسا روزہ رکھنا ہے, کیسا روزہ رکھنا ہے, آپ کا کیا دل چاہتا ہے. آپ کے عید کے کپڑوں کا وقت آ گیا نا, وہ روزے سے رمضان سے پہلے ہی فکس کر لیجئے گا. دل چاہتا ہے یونیک, بیسٹ کلرز, بیسٹ ڈیزائن, بیسٹ مٹیریل اور بیسٹ ڈیزائنر, ہر چیز بیسٹ ہوئے. پیسہ لگا رہی ہوں نا, ایسے ہی کہتے ہیں نا, آپ پیسہ لگا رہی ہوں تو بیسٹ چیز ملنی چاہیے نا, ایسے ہی روزہ رکھ رہی ہوں نا تو بیسٹ ریوارڈ ملنا چاہیے نا, بیسٹ ریوارڈ ملنا چاہیے. اور اس میں کیا ہوگا کہ آپ نے تو تم پڑھ رہے ہو, اب وضو بھی کیا بدو بدی اور کھڑے بھی ہو گئے ہو, تو اب آرام سے پڑھ لو نا, لے لو نا 10 میں سے 10 مارکس. یہ نہ کرو کہ ادھر 2 مارکس ادھر چلے گئے, 1 مارک ادھر چلا گیا, ہاف ادھر چلا گیا, 25 ادھر چلا, کیا بچے گا آخر میں, آ جا کے 3.5-4 مارکس. نو, ڈونٹ گو فار دیٹ, گو فار 10 out of 10. تو رمضان میں بھی آپ نے کیا کرنا ہے, اپنے روزے کے لیے نیت کر لینی ہے, اللہ تعالیٰ پورے مارکس دینا مجھے, مجھے کم مارکس نہیں ملنے چاہیے. اس کے لیے آپ کو اپنی زبان کی حفاظت کرنی پڑے گی میری پیاری بہنوں, ابھی دل میں پکا ارادہ کر لیں, کیونکہ ہم روک نہیں سکتے, ہماری زبانیں بہت تیز ہیں, بہت تیز ہیں, اور ادھر کینیڈا میں آ کے اور زیادہ تیز ہو جاتی ہیں, کیونکہ ہم کو وی ہیو ٹو بی بولڈ. باہر کی دنیا ایسی ہے نا جہاں پر ہم کو جا کے اپنے کام کرنے پڑتے ہیں, وی ہیو ٹو بی بلنٹ سم ٹائمز, ہم کو بلنٹ ہونا پڑتا ہے. لیکن روزے میں پلیز اپنی زبانوں کو سنبھال کے رکھیں, اس وہ کیا کہتے ہیں اسٹریٹ فارورڈنیس کی وجہ سے ہم اکثر و بیشتر ہرٹ کر دیتے ہیں لوگوں کو. ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بڑے اسٹریٹ فارورڈ ہیں اور اس میں ہم دوسروں کو ہرٹ کر لیتے ہیں. بس اپنی زبان کے مالک بن جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ توبہ, خوشخبری ہو اس کے لیے جو اپنی زبان کا مالک ہو گیا. اب اپنے کپڑوں کے مالک ہے, اپنے زیور کے مالک ہے, آپ کا حکم اس پہ چلتا ہے, پر زبان آپ کی بات نہیں مانتی. اسے منوائیں نا اپنی بات, اسے کہیں کہ اس نے نہیں بولنا. اچھا, اکثر و بیشتر نا عورتیں ڈر ہی جاتی ہیں, کہتی ہیں ہائے اللہ کہیں ایسی دعائیں مانگ لی ہو ہی نہ جاؤں. مطلب ایسے کہ ڈرتی ہیں کہ کہیں میں دینی ہی نہ ہو جاؤں, کہیں میں ویسی نہ, میں اپنے آپ کو امیجن ہی نہیں کر سکتی کہ میں دین پہ ویسے چلوں گی, آئے لوگ کیا کہیں گے, میرا سٹیٹس, یعنی دعا مانگتے ہوئے بھی ڈرتی ہیں کہ شاید کہیں وہ نہ ہو جاؤں جو اللہ چاہ رہا ہے, اس سے بھی ڈر. سیریسلی, دس از اے فیکٹ, پیپل آر اسکیئرڈ. وہ اپنا حلیہ بدلنے میں, اپنی باتیں چینج کرنے میں, اپنا سوشل سرکل چینج کرنے میں, دے آر اسکیئرڈ. وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی زندگی یہی ہے اور اسی جگہ پر ان کی زندگی فٹ بیٹھتی ہے. حالانکہ ایسی بات نہیں ہوتی میری پیاری بہنوں. ایک دفعہ آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی باتیں ماننے لگ جاتے ہیں تو آپ کو مزہ آ جاتا ہے. ایک دفعہ اس کمرے کے اندر آ کے تو دیکھیں کہ کتنا سکون ہے. وہ بے چینیاں جو باہر کی ہیں, ہر وقت کسی چیز کی طلب, ہر وقت کسی کو پروف کرنے کی چاہت کہ میں پروف کر دوں کہ آئی ایم وردی انف آف دس ریسپیکٹ, اور آئی ایم ویری اسٹائلش, اور آئی ایم ویری ماڈرن. کرتے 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 ہم اپنی آخرت برباد کر لیتے ہیں, اور وہ عمر آ جاتی ہے جب آگے جانے کا وقت آ جاتا ہے اور آگے کچھ بھی نہیں بھیجا ہوتا. ایک عورت تھی نا, اس کا بھی شیخ نے واقعہ لکھا ہوا ہے اس میں بک میں, بیمار ہو گئی اور کوئی دینی نہیں تھی اور نہ اس کا ہسبینڈ دینی تھا, اور اس کو کینسر جو تھا وہ پھیل گیا ساری جگہ پہ, اور اتنا زیادہ پھیلا کہ اس کے سینے کے اوپر پھنسیاں اور وہ پھوڑے بھی نکل آئے, جس کی وجہ سے اس کا ہسبینڈ کبھی اس کو جرمنی لے کر جائے, کبھی بیلجیم لے کر, جدھر جدھر ڈاکٹر ہو سکتے تھے, آخر میں ڈاکٹر نے کہہ دیا, یو نو واٹ, شی از ڈن, کچھ نہیں ہو سکتا, اب کچھ نہیں ہو سکتا. تو اس نے آخر کار سب کچھ کر کے کہتی ہے چلو عمرے کے لیے چلتے ہیں. حالانکہ کبھی دین کے بارے میں نہ سوچا نہ کچھ, سہیلیوں نے ساریوں نے کہا وہاں جا کے ابھی زمزم لگانا اپنے اوپر, ابھی زمزم. کہتی ہے جو میں ڈری ہوں, میں وہاں پہنچی تو میں ایک دن سوچوں آج ابھی زمزم لگاتی ہوں, پھر میں نے کہا نہیں اگر یہ اور پھٹ گئے,
کیونکہ وہ پھٹ پھٹ کے نا وہ کپڑوں پہ آ جاتے ہیں ان کے وہ نشان, تو ڈرنے لگی, کہتی ہے پتہ نہیں کیا ہوگا. دوسرے دن اٹھی, پھر سوچا زمزم اتنا لگا لوں اپنے, تو ڈر کے نہیں لگایا. تیسرے دن کہتی ہے ویسے بھی مرنے لگی ہوں, لگا ہی لیتی ہوں. اور رگڑ رگڑ کے آتی گھر میں, میں نے ایسے اپنے جسم پہ لگایا, سو گئی. جب گئی ہوں حرم میں, اپنا وضو کر کے چلی گئی, کہتی جا کے ایسے بیٹھ کے نماز کے بعد دیکھا سارے بیٹھے ہوئے دانے, کوئی دانے ہی نہیں. And I was so amazed, like, وہ کہتی ہے میں ادھر سے بھاگی اپنے ہسبینڈ کو ہاتھ لگاؤ, دیکھو دانے چلے گئے, سب کچھ چلا گیا. اور پانی اچھا سا زمزم پیا اور واپس آ کے ڈاکٹر سے کہنے لگی, اللہ ہے تم خدا نہیں ہو, تم نے تو مجھے موت کا سرٹیفکیٹ دیا تھا, اللہ ہے اس نے مجھے بچا لیا. یہ میری پیاری بہنوں, ہم اسی طرح ڈرتے ہیں کہ زمزم لگا لیا اپنے اوپر, اللہ کے حکم مان لیے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, لوگ ہمیں چھوڑ دیں گے, ہم اور زیادہ نہیں, کچھ بھی نہیں ہونے لگا. آپ خیر کی طرف جاؤ گے, آپ صحت کی طرف جاؤ گے, آپ اللہ تعالیٰ کی محبت کی طرف جاؤ گے, آپ کے گھر میں, آپ کے بچوں کے ساتھ, سب جگہ پہ برکت ہی برکت ہوگی. آپ حیران رہ جاؤ گے کہ آپ کی اولاد کیسے اتنی اچھی ہو گئی, آپ کا ہسبینڈ کیسے اتنا اچھا ہو گیا, آپ کی مشکلیں پریشانیاں کیسے دور ہوگی, آپ کی چاہتیں اور آپ کی حسرتیں کیسے اللہ تعالیٰ پوری کرنے لگ گیا. ایک دفعہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب جا کے دیکھیں اور اللہ تعالیٰ کی باتیں ماننے شروع کریں تو آپ کو پتا چل جائے. پھر یہ کہ یہ مہینہ ہوتا ہے سحری اور افطاری کا, بڑے پیارے وقت ہوتے ہیں. سحری کا وقت سکون کا وقت ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت کا وقت ہوتا ہے, دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے, استغفار کا وقت ہوتا ہے. لیکن آپ سوچیں جو اس سحری کے لیے اٹھانے والی خاتون ہوتی ہے اس کا پہلا جملہ کیا ہوتا ہے, مجھے بتائیں, چلیے آپ ہی کو پتا ہے, جلدی اٹھو, کیا ہو جائے گا؟ ہاں دو منٹ, تم کچھ نہیں کھا سکو گے اور روزہ نہیں رکھ سکو گے, تمہارے پیٹ میں کچھ نہیں جانے والا, نہ تم کھانا کھا سکو گے نہ پانی پی سکو گے. ہم ان کو پہلے سے یہ بتا دیتے ہیں کہ شاید پانی اور کھانے سے روزہ ہوگا. غلط, غلط بات. آپ نے اگر کچھ بھی نہیں کھایا ہو اور آپ روزہ رکھتے ہیں, جب آپ نے نیت کی ہوتی ہے, آپ کا روزہ سب سے اچھا گزرتا ہے. آپ ٹرائی کر کے دیکھیں, نہ اللہ کرے کہ نہیں ٹرائی, یعنی یہ عام جو روزے ہوتے ہیں رمضان میں, ایسا نہ کیجیے گا. جو ویسے آپ نیت کرتے ہیں نا, جیسے آپ کہتے ہیں کہ میں صبح اٹھتی ہوں تو میں روزہ رکھتی ہوں اور آپ سحری کا وقت گزر جاتا ہے, نمازان ہو جاتی ہے اور آپ کہتی ہیں نو میں نے نیت کی ہوئی تھی اور میں روزہ رکھوں گی. آپ یقین کریں کہ اگر آپ ایسا روزہ رکھیں تو آپ کو لگے گا کہ آپ کی یہ جو نالی ہے نا آپ کے گلے کی, یہ ٹھنڈی ٹھنڈی رہتی ہے اور ایسے لگتا ہے جیسے ابھی ابھی تازہ پانی کا گلاس پیے. یقین کریں رمضان میں یہ کام نہ کیجیے گا, رمضان کے چار پانچ الارم لگا کے رکھیے گا تاکہ آپ اپنے بچوں کو, لیکن ٹھوسا ٹھانسی نہیں کرنی کہ آپ زبردستی ٹھوس ایک شاید کھانا اور پانی چار گلاس پی لو گے, بچوں کو الٹیاں آ رہی ہوتی ہیں, تھوڑی دیر کے بعد وہ پانی نکل جاتا ہے. اصل میں تقوی جو ہے وہ ان کو میں برداشت ڈالتا ہے. تو آپ نے اور سحری کی کوئی دعا ہی نہیں ہے میری پیاری بہنوں, اس لیے اس دعا کے اوپر آپ دوام نہ اختیار کریں. وہ ابھی سومی غدن نویت من شہر رمضان, وہ کل کے روزے کی دعا ہے. غدن کا مطلب ہوتا ہے کل کا, وابی سو میں یہی کہتی ہوں ہمیشہ, ہنسی تو آتی ہے پر ہوگا یہ کوئی عالم صاحب نے صبح نہیں اٹھنا ہوگا اور ان رات کو کہہ دیا ہوگا وابی سو میں غدن نوائی تم انچار رمضان, اللہ میں کل کے روزے کا رکھتا ہوں. تو لوگوں نے اس کو لکھ لیا, عالم صاحب نے کہا تو لکھ لو اور اسی کو نیت سمجھ لو, یہ نیت کرو اس کے ساتھ. حالانکہ انہوں نے اپنے کل کے روزے کا کیا تھا, آپ تو آج کے روزے کی نیت کرنی ہے, تو آپ کل کے کیوں کر رہی ہیں, ترجمہ ہی غلط ہے, اس لیے نہیں کرنا یہ بات. اچھا جی نہیں, آپ جیسے رات کو سوتی ہیں نا تو آپ روزے کی نیت کے ساتھ سوتی ہیں میری پیاری بہن, وہی نیت ہے آپ کی, یہ نیت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ یہ اوتھینٹک ہے ہی نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کبھی کی نہیں. اچھا پھر یہ کہ روزہ افطاری بہت سارے لوگوں کو کھانا پکانے کا بہت شوق ہوتا ہے اور ان کو دل چاہتا ہے لوگ بہت زیادہ ہمارے سے کھائیں. ناٹ ان رمضان, اگر رمضان میں آپ نے کھانا کھلانا ہے مسجد میں بھجوائیں, گھروں میں بھجوا دیں. ڈونٹ ایسک پیپل ٹو کم ٹو یور ہاؤس, کیوں؟ کیونکہ آپ کی تراویاں چلی جاتی ہیں. اور کل میں لوگوں کو بتا رہی تھی, میں نے کہا جس دن گھر میں دعوت ہوئے نا افطاری, تو سحری کے وقت عورت اٹھ کے کہتی ہے گوشت ابھی چڑھا دیتی ہوں اور چاول بھی نکال کے رکھ دیتی ہوں, یعنی ان کو یخنی کا فکر اس سحری کے وقت پڑ جاتا ہے. سپارہ بھول گیا, فجر کی نماز میں اتنا دھیان نہیں ہوتا, کوئی کسی چیز میں دھیان نہیں لگتا, ساری فکر اور پریشانی افطاری کی ہوتی ہے. ڈونٹ ڈو دیٹ ٹو یور سیلف, بیکاز اتنا امپورٹنٹ بعد میں دعوت کر لیجیے گا رمضان کے بعد. تو سبحان اللہ کہ جب آپ کو دل چاہے کہ کھلانا ہے, یہاں پر ہماری یہ نفیسہ کیا کرتی ہیں, جب انہوں نے بلانا ہوتا ہے نا سب کو, ظاہر ہے دل کرتا ہے کہ سب کو کھلانا, تو مسجد میں بلاتی ہیں, کھانا بنواتی ہیں, زیادہ سے سب کو بلاتی ہیں, سب فرینڈس کو, کھلا کھانا سارے کھاؤ, مسجد میں نماز پڑھو, اللہ کا ذکر کرو, ملو اور جاؤ اپنی تراویوں کے لیے.
تو یہ سب سے بہترین طریقہ ہے جب آپ نے کرنا ہی ہے, اور وہاں روزے کی افطاریوں کے اندر پیسے ڈال دینے کے لیے جتنے لوگ کھائیں گے, آپ کا پیسہ تو اس پیسے میں شامل ہو گیا نا, تو اللہ کا جند برکہ کا شامل ہو گیا نا, تو جتنے لوگ افطار کریں گے انشاءاللہ باذن اللہ آپ کو اس کا فائدہ ملے گا. اپنی نیت وہی رکھیں اور لوگوں کو اس طریقے سے کھلا دیں. پھر یہ کہ جب آپ روزہ افطار کرائیں, اچھا سحری کے وقت بڑی پیاری ایک بات ہے, ایک حدیث میں آتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی المتسحرین, اللہ اور اس کے فرشتے سحری کرنے والوں پر برکتیں نازل کرتے ہیں, دعائیں کرتے ہیں ان کے لیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا صلوات بھیجتے ہیں, اپنی برکتیں بھیجتے ہیں اور فرشتے دعا کرتے ہیں. سبحان اللہ, سحری کرنے والے کے لیے. ہم کہتے ہیں رات کو ہی کھا کے سو جاتے ہیں, رات کو ہی کھا, سحری اٹھنا بڑا مشکل ہے, پھر نماز کے وقت ہی اٹھیں گے بس. نہیں, ایسا نہیں کرنا, سحری کے وقت اٹھنا ہے. اور اکثر و بیشتر جن کے بچے پیدا ہوتے ہیں نا, تو وہ کیا کرتی ہیں, بچوں کی عادت آپ کو پتہ ہے کس وقت جاگتے ہیں, سحری کے وقت جاگتے ہیں بچپن سے, کیونکہ وہ فطرت پہ ہوتے ہیں, اور ہم ان کو سلانے لگ جاتے ہیں سو جو اس وقت نہ اٹھا کرو. جن کے بچے ابھی ہونے ہیں وہ کبھی ایسا نہ کرنا, جس وقت اٹھتے ہیں ان کو شکر کیا کرو یہ اٹھ رہے ہیں, پھر ساری زندگی اسی وقت اٹھتے رہیں گے اور آپ کو مشکل نہیں ہوئے گی نا. اچھا پھر یہ کہ لصائم فرحتان یفرحهما اذا افطر فرحا واذا لقي ربه فرحا بصومه, کہ روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں. ایک وہ وقت جب وہ افطار کرتا ہے, کتنا مزہ آتا ہے بتائیں, کتنا مزہ آتا ہے روزے کا کھولنے کا, اور جب وہ اپنے رب سے ملے گا تو روزے کا ثواب دیکھ کر خوش ہو جائے گا. وہ خوشی تو اس کا تو کوئی لمٹ ہی نہیں ہے نا, کہ جو آپ دیکھیں گے کہ واہ میں نے تو ایک روزہ رکھا تھا, اٹ وازنٹ اے بگ تھنگ فار می, لیکن اس کا اجر کتنا بڑا ہے. پھر یہ کہ جب آپ روزہ افطار کریں تو آپ کہیں اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت, جو دعا ہم لمبی سی پڑھتے ہیں وہ مسنون نہیں ہے, مسنون اتنی سی ہے. آپ نے کھجور منہ میں ڈالی, آپ نے پانی پیا, اور آپ سوچیں کتنی پیاری دعا ہے, ذہب الظمأ, ساری پیاس چلی گئی, وابتلت الروق, اور میری رگیں تر ہو گئی, ٹھنڈی ہو گئی, وثبت الاجر انشاءاللہ, اور کنفرم ہو گیا میرا اجر انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ نے چاہا. کتنی پیاری دعا ہے, کتنا کانفیڈینس ہے دعا کے اندر, کتنا کانفیڈینس ہے کہ آئی لو اللہ سبحانہ وتعالیٰ, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے میرا اجر لکھ دیا ہے. اور پھر یہ کہ جب کوئی آپ کا روزہ افطار کرائے, پلیز ایسے ہی کیا کریں کہ اپنے بچوں کی باریاں لگا دیا کریں افطاری کے وقت, کہ آپ کہیں کہ بیٹے آج آپ کی باری, آپ نے افطار کرانا ہے سب کو روزہ, کیونکہ آپ کو چار بندوں کا اور ثواب مل گیا, چلو آج آپ کے پانچ روزے ہو گئے, پانچ روزوں کا آپ کو اجر. بچوں کو بھی تو انسینٹیو چاہیے نا, پھر اگلے دن دوسرا کھلوائے. اور ہم کیا کرتے ہیں جب بچے دے لیتے ہیں تو میں اور میرے ہسبینڈ ایک دوسرے کے ساتھ ایکسچینج کر لیتے, چلے آپ کا ایکسٹرا ایکسٹرا ثواب. اور کبھی کھلا بھی دیا کریں اپنے ہاتھ سے اپنے ہسبینڈ کو, بےچارے غریبوں کو, کیا آپ بے ہوش, ہاں اسی لیے بات سنیں, بے ہوش کبھی کبھی کر ہی دیا کریں غریبوں کو, کہ وہ بھی کبھی خوش ہو جایا کریں کہ آپ نے اپنے ہاتھ سے کچھ. فلموں ڈراموں میں دیکھنے کی حد تک تو یہ محبت پیار نظر آتا ہے, لیکن جب اصل میں زندگی آتی ہے تو بندہ کہتا ہے شرم کے مارے ہائے بچے کیا کہیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے سامنے, جب ایک صحابی نے پوچھا تھا کہ آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ. اس میں کیا حرج ہے کہ آپ کو اپنے ہسبینڈ سے پیار ہے, اور آپ اپنے ہسبینڈ کو, پتہ ہے آپ کے بچے نیچرل زندگی جیئیں گے, جب ان کو یہ پتا ہوگا کہ محبت کا اظہار کرنا ہوتا ہے تب وہ آپ کو بھی چومیں گے, آپ کو بھی گلے لگائیں گے, آپ کو بھی کہیں گے آئی لو یو. ہاں جی الحمد للہ, ہاں الحمد للہ, یہ ظاہر ہے کہ اپنے بچوں کو بتائیں گے تو ان کو ہوگا نا. اچھا آپ دعا دیکھیں کہ جس نے روزہ افطار کرایا آپ کا, لیٹس سے آپ مسجد گئے ہیں یا آپ کے بچے نے افطار کرایا, تو آپ کیا کریں, افطر عندکم الصائمون, افطار کریں تمہارے گھر روزے دار, تاکہ تم اس خوب اجر ملے روزے دار کے روزے کھلانے کا. وہ اکلا طعامکم الابرار, اور نیکوکار تمہارا کھانا کھائیں, تاکہ جب وہ کھائیں اور نیکیاں کریں تو تمہیں اجر اور ثواب ملے. وصلت علیکم الملائکہ, اور ملائکہ تم پر دعائیں پڑھ پڑھ کے تمہارے لیے بھیجیں. کتنی پیاری دعائیں, آج تک کبھی یاد ہی نہیں ہوئی, تو یاد کر لیں نا, یہ لے کر آئے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ, اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے کہ آپ کو یاد ہو جائے, اور نہیں تو سامنے رکھ لیں اور ایک دوسرے کو دعا دیا کریں. میں آپ کو دعا دے دوں. پھر یہ کہ یہ بخشش کا مہینہ ہے, اور عورتیں کہتی ہیں ہم نے کیا کیا ہے کہ بخشش مانگی, یہ بھی تو بات ہے نا, یہ بھی نہیں سمجھ آتی کہ کچھ کیا ہے, اتنے تانے مار لیے اور دوسروں کے دل کاٹ کے رکھ دیے, اور غیبت کر لی, حسد کر لیا, بغض رکھ لیا,
यानी संभाल संभल, पता है क्या हम लोग, पता है कैसे आप थके तो नहीं है ना, मुझे टाइम भी बताते रहिएगा कि हम ना होल्डर्स हैं। होल्डर्स आपने कभी देखे कौन होते हैं? वो लोग होते हैं जो बाहर जाते हैं ना तो किसी ने गार्बेज रखा होता है ना अपना, उसमें से चीजें निकाल के लेके अपने घर में रख लेते हैं। बाजार जाते हैं तो चीज जरूरत हो या ना हो खरीद कर ले आते हैं, खाते नहीं है, यूज नहीं करते, लेकिन जमा करते जाते हैं। फिर देखेंगे बाहर किसी का टेबल पड़ा है वो उठा लेंगे, चेयर पड़ी है वो उठा लेंगे, सोफा पड़ा है वो उठा लेंगे। गार्बेज इतना ज्यादा हो जाता है, इतनी बदबू हो जाती है कि जो लोग वो मेंटली सिक होते हैं। लेकिन मेरी प्यारी बहनों, वो तो नजर आते हैं और उनकी बू तो नजर आती है, हम लोग तो दूसरे तरह के होर्डर्स हैं कि हमको तो वो नजर ही नहीं आता। हम दिल में बुक्स छुपा के बैठे होते हैं, ये औरत नहीं है, मुझे कभी पूछती नहीं है, ये मुझे सही जगह पे बिठाती नहीं है, ये कभी मुझे बुलाती नहीं है, ये मुझे इज्जत नहीं देती, यानी इस तरह के बुक्स। आप सोचिए अभी अगर मेरी आंखें बंद होती हैं तो ये बुक्स ने मुझे क्या देना है बजाय इसके, सिवाय इसके कि ये बर्डन होगा और मेरी पूछ खुदा ना खास्ता हो जाएगी इसकी वजह से। सो गेट रेड ऑफ ऑल दैट बर्डन। ये मरे हुए जानवरों की बू जैसी बू होती है अंदर, रूह के अंदर, हमको तो कभी महसूस भी नहीं हुई। इब्ने उयैना जो थे ना रहिमहुल्लाह, उन्होंने कहा था शुक्र करो कि अल्लाह ताला ने गुनाहों की बू नहीं रखी। ये अगर बू रखी होती तो फिर क्या होता राबिया? राबिया किधर है? इंसान को या पूरी सुन ले एक मिनट ही होने थोड़ा पूरा। अच्छा तो हम किस तरह की होर्डिंग कर रहे होते हैं? हम बहुत संभाल रहे होते हैं। अब सारे लोग, मैं आपसे कहती हूँ देखें, कुछ देखचियां होती है ना वो हल्का सा आप फोम मारे ना साफ हो जाती है, कुछ देखचियां स्टील वुल मांगती हैं, जब वो जल जाती हैं और वो अपनी शक्ल से बेशकल हो जाती है तो उनको स्टील वुल चाहिए और वो भी मोटे वाला, रगड़ रगड़ के धोना पड़ता है तब उनकी शक्ल निकलती है। हमारे दिलों का ये हाल हो गया मेरी प्यारी बहनों कि इनको स्टील वुल जैसी सफाई चाहिए, इतनी बड़ी तौबा इस्तिगफार करनी पड़ेगी कि अंदर की सफाई हो। तो वो था ना टीचर, स्टोरी सुनाने, टीचर थी तो उसने कहा कि बच्चों को कि आप सब लोग सोच लो कि आपको कितने लोगों से शिकायत है, कितने लोगों को आप नापसंद करते हो। तो उन्होंने कहा ओके, उन्होंने कहा एक बैग लो और उसमें उतने ही टमाटर डालो, और टमाटरों को लेकर हर जगह तुमने वो बैग साथ रखना, चाहे तुम जिधर भी जा रहे हो, स्कूल जा रहे हो, घर जा रहे हो, पढ़ने के लिए जा रहे हो, अपने साथ रखो, जितने लोगों को डाल दो। उन्होंने डाल दी, किसी ने दो डाले, किसी ने चार डाले, किसी ने जितने। और थोड़ी देर के बाद बच्चों ने क्या कहा, वी कैंट बेयर इट, इट इज टू मच। वो कहती है व्हाट इज टू मच, द स्मेल इज टू बैड, वी कैंट कीप इट। उसने कहा कि तुम्हारे अंदर ये स्मेल है, बाहर आई है तो तुम्हें समझ आ गई है यही स्मेल अंदर भी है, गेट रेड ऑफ इट। क्या फायदा हुआ इसको संभाल के, वो टमाटरों को संभाल के क्या फायदा हुआ, वो बासी तरबासी हो गए और उनकी भूख इतनी सारी हो गई। तो अपने दिलों को भी खंगाल के देखें, जिसके बारे में भी यकीन करें किसी ने बहुत बुरा भी किया हुआ ना, आप कहें अगर मैं सारी जिंदगी भी उसका बोझ रखती हूँ मुझे क्या फायदा होता है या उसको कोई नुकसान होता है। उन्होंने यही बताया कि एक जैसे हम अपने घर में गार्बेज के लिए एक बास्केट रखी होती है, तो एक आप बास्केट में अपने की लोगों की बातें जो है उसमें डालते रहे, जैसे हम पाकिस्तान में रद्दी भेजते हैं तो वो जमा हो जाती है तो पैसे थोड़े से मिलते हैं, आप यही गंदगी जो लोगों की बातों की है उसमें डालते जाए तो अल्लाह के पास जाएंगे तो आपको कितना बड़ा अजर मिलेगा उसका। बिल्कुल सही बात, गंदगी का वो जो गार्बेज जमा किया हुआ आपने ना लोगों की बातों का, बिल्कुल। तो मुझे बहुत अच्छी लगी कि मैं शेयर करती हूँ, तो ये वाकई अगर ये बंदा सोच ले कि लोगों की बातें गार्बेज गंदगी उसमें डालते जाए अपना दिल साफ रखेंगे। साहबा रजी अल्लाह ताला हम क्या कहते थे कि हमने कभी भी रमजान का इस्तकबाल नहीं किया कि हमारे दिल में किसी दूसरे मोमिन के लिए रत्ती बराबर को भी कोई बोझ हो। वो रमजान से पहले ये सफाइयां शुरू कर देते थे। हाँ
ہم گھروں کی شروع کر دیتے ہیں. تو صفائی کی ضرورت ہے, اپنے دل کو صاف کر لیں تاکہ آپ ساری رحمت اور برکت سمیٹ سکیں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں اور اس سے کم پر سودا نہ کریں. کہہ دیں اللہ تعالیٰ سے کہ بس دیں کہ آپ نے مجھے جنتیوں میں لکھ دیا, اللہ تعالیٰ بس یہ سٹیمپ پیپر مجھے چاہیے کہ اس رمضان میں مجھے یہ لکھ دیں. کوئی بھی نہیں پہلے اٹھتا آپ سے, آپ پہلے اٹھتے ہیں. تو یہ دیکھیں کہ جو بچہ ہوتا ہے نا, جب اس نے آپ کو سوری کہنا ہوتا ہے یا ٹیچر کو سوری کہنا ہوتا ہے, تو وہ ہر وقت دیکھتا رہتا ہے کس وقت اکیلی ہوگی ماں یا ٹیچر, کس وقت آئی ڈونٹ وانٹ ٹو امبیرس مائی سیلف ان فرنٹ آف ادرز, بہن بھائیوں کے سامنے ماں جیسے اکیلے مما سوری غلطی سے ہو گیا نا, سوری سوری اب نہیں کروں گا اب نہیں کروں گا, ہاں ہاں سب کچھ. کیوں؟ کیونکہ اس کو امبیرسمنٹ فیل ہوتی ہے کہ کسی کے سامنے. تو یہ استغفار کا بہترین وقت ہے جب آپ روئیں گے اور کہیں گے اللہ سبحانہ وتعالی بہت گناہ کیے ہیں. ایڈمٹ تو کرے نا, پہلے سٹیپ کیا ہوتا ہے ایڈمٹ کرنے کا, ہاں کیے ہیں, یہ کہنا شروع کر دے کہ ہاں ہوئے ہیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کے سوال آپ کے کتنے ختم پڑے ہیں, لیکن کبھی یہ نہیں سوچا کہ اس میں کہتی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں ہی ظالموں میں سے ہوں. تو یہ کہنا شروع کر دے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ آسانی کر دے گا. بس صرف یہ ہے کہ ساری بات آپ کی زبان کی ہے, کہ آپ کی زبان شکوے شکایتیں تانے اور اس طرح کی باتوں کی بجائے کسی اور چیز میں لگ جائے, جو میں آپ کو بتاؤں گی کہ کیا ہوگا. پھر یہ کہ یہ تقویٰ کا مہینہ ہے. تقویٰ کا مطلب ہوتا ہے بچ جانا, رک جانا ان چیزوں سے جن سے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے ہوتے ہیں, ان سب چیزوں کو چھوڑ دینا ہے. بڑا خوبصورت سی فیلنگ, اللہ تعالیٰ کی قربت کی فیلنگ ہوتی ہے. جیسے میں نے آپ کو کہا نا, آپ اللہ کو محسوس کرنے لگ جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے, اللہ تعالیٰ سن رہا ہے. اور تقویٰ کا اتنا پیارا ڈیفینیشن کسی نے دیا ہے کہ آپ نے پاکستان میں دیکھا ہے وہ گھڑے اٹھا کے جو عورتیں جاتی ہیں ہے نا, گھڑے اٹھائے ہوتے ہیں نا, وہ ساری باتیں کرتی ہیں, یقین کریں, وہ ادھر ادھر دیکھنا اور باتیں کرنا سب کچھ, لیکن ان کا دھیان مٹکے میں اٹکا ہوتا ہے, گھڑے میں اٹکا ہوتا ہے, یہ نہ گر جائے. بالکل میری بہنوں, تقویٰ یہی ہے کہ کام آپ دنیا ساری کے کریں, مزے لیں, ادھر اپنی بہن سے بات کریں, کھانے پکائیں, باہر جائیں, سب کچھ, لیکن یہ جو تقویٰ کا مٹکا ہے نا, اس پہ سے نظر نہ ہٹے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ڈرتے ڈرتے سارے کام کرنے ہیں, دھیان آپ کا ادھر ہی لگا رہے. اور اصل میں تقویٰ جو ہوتی ہے وہ ہر نیکی کی جڑ ہوتی ہے. آپ کوئی غلط کام کرتے ہیں نا, اوپر سے پودا کٹ جاتا ہے لیکن جڑ سلامت ہے, پھر سے نیکی اگاتی ہے. لیکن جو تقویٰ کی جڑ کو کاٹ دیتا ہے, پھر اس کے لیے نیکی کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس جڑ کو سلامت رکھیں, اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیں. اور یہ پتہ ہے تقویٰ کیا ہوتا ہے, وہ پنچ ہوتی ہے جو آپ کو تنگ کرتی ہے. جب آپ نے کوئی غلط کام کر دیا ہوتا ہے تو پھر آپ کو تنگ کرتی رہتی ہے جب تک کہ آپ اسے چھٹکارا نہیں پاتے. جس کو سوری کہنا ہے اس کو سوری نہیں کہتے نا, کبھی آپ تحفہ دے کے سوری کر لیتے ہیں, کبھی کسی اور طریقے سے. آپ اس گلٹ سے نکلتے کب ہے؟ جب آپ نے اس کو صحیح درست راہ پہ لگا دیا ہوتا ہے. اور وہ صرف اس وجہ سے ہوتا ہے کہ آپ اللہ سے ڈرتی. ابھی بچہ ہے نا, اس نے مجھے کال کیا, وہ میسج کیا, میرا اسٹوڈنٹ, سسٹر میرا آئی ہیو اے پرابلم, پلیز ہیلپ می سالو دس پرابلم. آئی سیڈ واٹ از دا پرابلم؟ سیڈ میں تو پانچ وقت کی نمازیں بھی پڑھتا ہوں اور میں تہجد بھی پڑھتا ہوں, چھوٹا سا بچہ, میں تہجد بھی پڑھتا ہوں, لیکن یو نو واٹ, وین آئی گو ٹو اسکول آئی فورگیٹ اباؤٹ اسلام. آئی سیڈ یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, ہم اس کو دو منٹ میں سالو کر لیتے ہیں. جسٹ ٹیل می ٹو تھنگس, وین یو ڈو سم تھنگ گڈ ڈو یو فیل گڈ, اینڈ وین یو ڈو سم تھنگ بیڈ ڈو یو فیل دا پنچ ان یور ہارٹ؟ اینڈ واپس لکھا, یس آئی ڈو. آئی سیڈ دین ایمان اینڈ اسلام از دیئر ان یور ہارٹ, ڈونٹ وری, اٹ از شیطان دیٹ بادرز یو اینڈ ٹیلز یو دیٹ یو فورگاٹ اباؤٹ اسلام. یو ڈیڈنٹ فورگیٹ اباؤٹ اسلام, اسلام از دیئر ان یور ہارٹ. الحمد للہ, یہ تقویٰ ہوتا ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کے دلوں کے اندر یہ چیز ہے. میری پیاری بہنوں, ہم کدھر جا رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو رمضان میں جو ہے نا تقویٰ کی دے دے. وہ کسی نے لکھا تھا نا کہ قرآن میں میں نے ساری جگہ اپنے کو ڈھونڈ لیا کہ اللہ تعالیٰ جن جن سے پیار کرتا ہے کیا میں ان میں سے ہوں؟ نہیں, محسنین میں سے نہیں ہوں. ان اللہ یحب المحسنین, اللہ محسنوں کو پسند کرتا ہے, اللہ متقین کو پسند کرتا ہے, اللہ محسنین ساری چیزوں میں چیک کر لیا, نہیں. پھر دیکھا ان اللہ یحب التوابین, اللہ تعالیٰ بہت زیادہ توبہ کرنے والوں کو محبت کرتا ہے. تو میں نے کہا ہاں, یہ میں ہوں, یہ میں ہوں. خیر الخطائین التوابون, سب سے بہترین خطا کرنے والے وہ ہوتے ہیں جو سب سے زیادہ توبہ کرنے والے ہوتے ہیں. تو آپ ان میں سے بن جائیں, تقویٰ اندر سلامت رہے گا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہر اس چیز سے بچیں. کیا چیزیں؟ گانے, فلمیں, ڈرامے,
فضول کی باتیں, آپ کا واٹس ایپ کے میسیجز جو آپ مسلسل چیک کرتی جاتی ہیں, یو ڈونٹ اسٹاپ, یو موو فرام ون گروپ ٹو اندر گروپ, آپ چیک کرتے, آپ اس سے بچ جائیں, کیونکہ اکثر و بیشتر ایسی چیزیں آنکھوں سے گزر جاتی ہیں یا کانوں سے گزر جاتی ہیں جو اچھی نہیں ہوتی. پھر یہ کہ یہ صبر کا مہینہ ہے, صبر کا مطلب بھی ہے رک جانا. ابھی آپ کو کیا بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دیا اس بندے کے لیے جس نے اپنی زبان کو روک لیا, تو آپ روک لیں اپنی زبان کو. آپ کتنے سارے کورسز ہوتے ہیں نا, آپ جاتے ہیں نا, یہ بتا رہے ہوتے ہیں اب یہ کورس کرا رہے ہیں اور پیسے بھی لیتے ہیں آپ سے, اور آپ کو ڈسپلن کرنے کے لیے کہتے ہیں یو ہیو ٹو ڈو دس, یو ہیو ٹو ڈو دیٹ, اور آپ بڑی امیز ہو جاتے ہیں کہ ہو اب میں نے یہ کام نہیں کرنا, کیوں, کیونکہ میرے کورس میں ایسا ہے, مجھے میں وہ کورس کر رہی ہوں جس سے میری لائف ڈسپلنڈ ہو جائے گی. یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو ڈسپلن کر رہے ہیں, اور سبحان اللہ دا وے ہی ڈسپلنز اس, اٹس امیزنگ. تو آپ نے یہ سوچ لینا ہے کہ یہ صرف کھانے پینے کا روزہ نہیں, یہ میری زبان کا روزہ ہے, یہ میری آنکھوں کا روزہ ہے, یہ میری کانوں کا روزہ ہے, یہ سب چیزوں کا روزہ ہے, اور میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی, اور خیالات کا بھی روزہ ہے. میری پیاری بہنوں, آپ جس وقت بیٹھی ہوتی ہیں نا فالتو, تو اس وقت سارے کے سارے غلط بندے آپ کو یاد آ جاتے ہیں, اور اکثر و بیشتر اس میں سسرالی ہوتا ہے کیا, آپ کو سارے وہی غلط لگتے ہیں, کیونکہ اپنے تو غلط لگ نہیں سکتے, میری ماں سب سے بہترین, میری بہنیں سب سے اچھی, اور میرے بھائی تو دنیا میں کوئی ایسا پیدا ہوا کوئی نہیں, تو آپ کو سارے اس خیالات کے اوپر آپ نے پابندی لگانی ہے. آپ نے کہنا نو, کیونکہ وہ ایک کڑی کے ساتھ دوسری کڑی جوڑتا جاتا ہے, اور آپ سوچتی جاتی ہے اس نے مجھے کیوں کہا تھا, او شاید اس نے یہ بات اس کو بتا دی, او یو وڈ نیور اسٹاپ, ادھر ہی سے اس کو کاٹتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یہ تو میں جانے ہی نہیں دیتی, کیونکہ میرا تو صبر کا مہینہ ہے, میں نے تو ہر چیز میں رکنا ہے. اور اگر آپ کو کوئی غصہ دلائے, مثلاً بچے اور مثلاً ہسبینڈ, تو کیا کہنا ہے, انا صائمون, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر تمہیں کوئی پرووک کرے, تمہیں غصہ دلائے, تو انسٹیڈ آف سیئنگ ایوری سنگل تھنگ دیٹ کمز انٹو یور ہارٹ, کیا آپ کہتے ہیں میں تو دل نکال کے رکھ دوں نا کہ ان کو پتا چل جائے کہ میں کتنی ناراض ہوں, آج تو لگ ہی جائے پتا, نہیں روک لینا, انا صائمون, میں روزے دار ہوں, میں غلط کام نہیں کر سکتی. تو غصے سے بچنا ہے, اور اپنے لیے دعا بھی ساتھ ساتھ دعا بھی کرتے جائیں کہ اللہ سبحانہ بنا فرغ علینا صبرنا, اللہ ہمارے پہ انڈیل دے صبر, تاکہ ہم کوئی ایسا کام ہی نہ کریں جو صبر کو ختم کرنے والا. پھر یہ شہر القرآن ہے, قرآن اور قرآن, پتہ ہے امام شافعی کے بارے میں آتا ہے کہ 60 قرآن ختم کر لیتے تھے, وہ اتنا زیادہ قرآن پڑھتے تھے. جو عالم تھے وہ شعبان کے مہینے میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اپنا بزنس بند کر دیتے تھے, اور کہتے تھے ہم نے رمضان کی تیاری کرنی ہے, اور کیا کہا تھا کہ خوشخبری اس بندے کے لیے جو رمضان سے پہلے ہی اپنی صفائی شروع کرتے ہیں. ہم رمضان سے پہلے کیا شروع کرتے ہیں, رولز اور سموسے بنانے, تو وہ اپنی صفائی کرنا شروع کر دیتے تھے. اب یہ ہے کہ قرآن, میری پیاری بہنوں, پتہ کیا چیز ہے, میں سچی بات بتاتی ہوں, قرآن پڑھنے سے پہلے میں پتہ کیا تھی, آرٹیفیشل بندہ, آئی نو مائی سیلف, میں اسمائل کروں گی تو لوگوں کو دکھانے کے لیے, میں کوئی کام کروں گی تو یہ کہ لوگ خوش ہو جائیں, بیکاز آئی نیور نیو کہ اتنا بڑا اجر اور ثواب ہے کسی کے لیے کام کرنا, کسی کے لیے مسکرانا صدقہ ہے. آئی ڈیڈنٹ نو, می اللہ ایکسپٹ دیٹ ایز ویل, میں اپنی نیت بدلوں اور اللہ تعالیٰ اس کا مجھے اجر اور ثواب دے. لیکن جب میں نے قرآن پڑھا تو مجھے پتا چلا کہ کام تو میں کر ہی رہی ہوں, تو کیوں نہ اللہ کی خاطر کروں اور اس کا اجر اور ثواب دوں. تو یہ جو ہوتا ہے نا, یہ روشنی ہوتی ہے, قرآن روشنی ہوتی ہے. آپ مجھے بتائیں چور کدھر آتا ہے اور کس وقت آتا ہے, جس گھر میں کوئی نہیں رہتا اور جس گھر میں بتی بند ہوتی ہے, لائٹ آف ہوتی ہے, جہاں اندھیرا ہوتا ہے. جو دل قرآن سے خالی ہے میری پیاری بہن, وہ اندھیرے والا دل ہے, اور اندھیرے میں چور آ کے کیا کرتا ہے, آرام سے چیزیں اٹھا کے لے جاتا ہے, اور لوگ اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں جاگ ہی نہیں آئی, پتہ ہی نہیں چلا, اور سارا چیزیں لے کے لوٹ کے چلے جاتے ہیں. تو ایسا نہ کوئی دل اندھیرا ہو اور شیطان آ کے سب کچھ لوٹ کے لے جائے اور پتہ بھی نہ چلے. تو ہم لائٹ کس لیے جلاتے ہیں آپ بتائیں, لائٹ جلاتے ہیں جب ہم گھر میں نہیں بھی ہوتے, تو لائٹ جل رہی ہوتی ہے, کیوں, کہ سب کو پتہ ہو کہ گھر میں کوئی ہے. تو جب آپ کی قرآن کی لائٹ جل رہی ہوگی, تو خبردار شیطان کا ادھر آنا بھی نہیں ہوگا, ہی وونٹ بی ایبل ٹو انٹر ان دیٹ ہارٹ. پھر یہ کہ قرآن کو چار چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیوٹی تھی جب وہ رسول اللہ سے سمائے, ایک یہ کہ وہ تلاوت کر کے سنائیں, دوسرا کتاب کی تعلیم دیں, تیسرا حکمت کی باتیں سکھائیں, اور چوتھا
تزکیہ کریں، صفائی کریں، گندی چیز باہر نکالیں اور اچھی چیز، یہ ان کی چار ڈیوٹیز تھی جو انہوں نے مومنین کے ساتھ کرنی تھی. بس میری پیاری بہنوں یہی کام ہم نے بھی کرنا ہے، قرآن کو سننا ہے، قرآن کو پڑھنا ہے، قرآن کو سمجھنا ہے اور قرآن پہ عمل کرنا ہے. اور تزکیہ تو خود سے ہی ہو جائے گا، جیسے آپ پڑھتے جاتے ہیں آپ کو اپنی برائیاں نظر آتی ہیں، اور آپ اس سے پہلے تو کبھی دیکھا ہی نہیں تھا. آپ دیکھیں نا جہاں پر گھر صاف ہوتا ہے، اچھا میں اگر گھر میں آتی ہوں نا اپنے گھر میں، مجھے عادت ہے ان دیواروں کو دیکھنے کی، مجھے وہ گند نہیں نظر آتا، وہ نشان نہیں نظر آتا، باہر سے آنے والا دیکھے گا سب سے پہلی چیز اس کو وہی نظر آئے گی. ہے تو ہو نا، ہوتا ہے نا ایسے کہ آپ آتے، ہم جاتے ہیں کسی کے گھر میں کہتے ہیں ادھر کھاتوں کا نشان لگا ہوا، ہاں لیکن باہر سے آنے والے بندے کو نظر آتی ہیں. اور وہ لوگ جو گھر کو صاف رکھتے ہیں بیسیکلی ان کو وہ چیزیں نظر آتی ہیں. تو اگر آپ نے قرآن کے ذریعے سے دل کو صاف کیا تو پھر آپ کو ابل ابل کی چیزیں نظر آئیں گی. آپ اچانک کسی کو ڈسکس کر رہی ہوں گی اور کہیں گی وہ عورت، تو آپ کہیں گی یہ کیا کیا ہے، آئی یہ تو میں عام طور پہ بھی ایسے ہی کرتی ہوں، آئی ڈسکس پیپل، آئی ڈو دیٹ ویری آفن. اللہ تعالیٰ صاف آپ کا گھر کر رہا ہوتا ہے اور ابال ابال کے بتا رہا ہوتا ہے یہ تمہارے اندر گند ہے، یہ تمہارے اندر گند ہے، جو آپ ریئلائز ہی نہیں کر رہے ہوتے نارملی. تو جب صفائی ہو رہی ہے تو اب پھر آپ کو وہ گند بھی نظر آئے گا جو آپ کو پہلے نظر نہیں آتا تھا، سبحان اللہ. لیکن یہ قرآن کے علاوہ کہیں پر بھی ہو نہیں سکتا نا، قرآن کے علاوہ. اچھا ایک حدیث میں آتا ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن کہے گا، صاحب قرآن سے کہے گا، صاحب قرآن سے روز قیامت کہا جائے گا قرآن پڑھتا جا اور چڑھتا جا، اور اس طرح آہستہ آہستہ تلاوت کر جس طرح تو دنیا میں ترتیل سے پڑھتا تھا، بس تیرا مقام وہ ہوگا جہاں تیری آخری آیت کی تلاوت ختم ہوگی. آپ نے کبھی وہ ملینئر والا پروگرام دیکھا ہے جس میں ایک کوشچن کا آنسر کرتے ہیں تو $1,000 ہو جاتے ہیں، پھر کرتے ہیں تو 5 ہو جاتے ہیں، پھر کرتے ہیں تو 10 ہو جاتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا 1, 2, 3, 4 ایسے نہیں جاتا، اسکپ کرتے ہیں اور ڈبل اور ٹرپل کرتے ہیں. بس میری پیاری بہنوں سوچے تو صحیح کہ کہاں آپ کا درجہ جائے گا. ایک درجہ جو ہوگا وہ آسمان اور زمین، جیسے آپ ستاروں کو دیکھتے ہیں اتنا فرق ہے. دعا کریں ابھی کہ اللہ سبحانہ، اللہ تعالیٰ نے تو اہل کہا ہے، قرآن والے اللہ کے بھی کوئی اہل ہو سکتے ہیں، گھر والے ہو سکتے ہیں اللہ کے، لیکن جو قرآن سے جڑے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو گھر والا کہتا ہے، اپنے چنے ہوئے بندے کہتا ہے. کیوں نہیں ہم بن جاتے، کیوں نہیں کہتے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی وہ بنا لے، ہمیں ویسے ہی بنا لے جیسا تو دیکھنا چاہتا ہے. دراصل بات یہ ہے کہ کبھی بھی ہم ایسا نہیں کرتے کہ مشین گھر میں لائیں اور اس کا مینیول نہ پڑھیں. اگر کوئی وہ ہوتی ہے نا جو نٹس پیسنے والی ہوتی ہے، اس میں جو عورتیں ہوتی ہیں جو مینیول کو نہیں پڑھتی اور اس میں چٹنی بنا لیتی ہیں، تو کیا ہوتا ہے وہ مشین گوں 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 اور اس میں زنگ لگ جاتا ہے، لیکن وہ مشین آئندہ نہیں چلتی. تو کس کا قصور ہوا، کس کا قصور ہے جس نے پڑھا نہیں مینیول کو اور غلط چیز اس میں ڈال دی. تو یہ نہ ہو کہ ساری زندگی آپ کوئی ایسا کام کرتے رہے، آپ نے پڑھا ہی نہیں مینیول، قرآن پڑھا ہی نہیں اور آپ اپنے کام کرتے رہے. تو یہ جو یہ حیات القلوب ہے، یہ دل کی زندگی ہے. پھر یہ کہ آپ ذرا یہ دیکھیں کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کریں گے آپ کے ساتھ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ اللہ کے گھر میں کسی گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں وہ اللہ کی کتاب پڑھیں اور اس کو پڑھائیں، ان پر اطمینان نازل ہوتا ہے، رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، فرشتے ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا ذکر ان فرشتوں سے کرتا ہے جو اس کے پاس موجود ہیں. آپ سب اپنے اپنے نام سوچیں، کیا نام ہے آپ کا، کیا نام ہے آپ کا؟ عمیرہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ عمیرہ ادھر بیٹھی ہوئی ہے اور میرا نام لے رہی ہے، میرا ذکر کرے. کین امیجن، کبھی آپ نے سوچا کہ اللہ ہمارا نام لے، ہم کیا اس قابل ہیں؟ صرف آپ کے قرآن کی محفل میں بیٹھنے کی وجہ سے آپ کا نام اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرشتوں کے سامنے لے گا. ہم اس چیز کو ڈیزرو نہیں کرتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بڑا آسان دین رکھا ہوا ہے اور اپنی محبت بھی بڑی آسان بنائی ہوئی ہے، لیکن ہم پھر بھی لوگوں کی مشکل محبت کو پانے کے لیے ساری زندگی تڑپ کے گزار دیتے ہیں. اکثر و بیشتر عورتیں مجھے ٹیلی فون کرتی ہیں کہ ہسبینڈ کے بارے میں کہ میرا ہسبینڈ میرے سے یہ نہیں کرتا، تو میں کہتی ہوں ساری زندگی اس میں نہ کھپا دینا، اس میں نہ کھپا دینا کہ میرا ہسبینڈ میرا نہیں ہے. ابھی تو میں پاکستان سے آئی ہوں اور میرا ہسبینڈ مجھ پہ توجہ ہی نہیں دیتا، مجھے پیار ہی نہیں کرتا، میرے لیے ٹائم ہی نہیں نکالتا، دوستوں کے ساتھ جاتا ہے. تو میں کہتی ہوں نہ نہ نہ، یہ جو ٹائم ملا یہ فرصت کا یہ بہت بڑی چیز ہے، چار چیزوں سے پہلے چار چیزوں کو کا فائدہ اٹھا لو. اور ان میں سے ایک کیا ہے کہ موت سے پہلے زندگی کا فائدہ اٹھا لو، فرصت کا فائدہ اٹھا لو بزی ہونے سے پہلے. آپ کے بچے نہیں، فرصت کا وقت ہے، ابھی بچے ہو جائیں گے تو آپ نے تو پھر اسی طرح بزی ہو جانا ہے، آپ کو تو ٹائم نہیں ملے گا.
ابھی ہسبینڈ ناراض ہے, ابھی راضی ہو جائے گا, پھر سے زندگی چل پڑے گی. اور آپ نے یہ وقت جو تھا رونے دھونے میں ہی گزار دیا کہ میرا ہسبینڈ میری طرف دیکھ نہیں رہا. Why didn't you use that time? Maybe that time was there to teach you something or make you a big person. وہ ٹائم اس لیے تھا کہ آپ کے درجے بلند کر دیتا اور آپ کو اونچا کر دیتا, لیکن آپ نے رونے دھونے میں گزار دیا اور آپ نے اس کی حکمت ہی نہیں سمجھی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مشکل مجھ پہ کیوں ڈالی. پھر یہ میری پیاری بہنوں کہ یہ دعا کا مہینہ ہے, کر لیں جتنی دعائیں کرنی ہیں. کچھ لوگوں کو دعاؤں کا بھی نہیں پتا ہوتا, یہی نہیں پتا ہوتا کہ کیا دعا کریں. میں آپ کو بتاؤں گی, ہم بتائیں گے آپ کو کہ کیا دعا کریں. ہم آپ کے ہاتھوں میں کتابیں رکھ دیں گے, آپ وہ کتابوں کی باسکٹ اپنی بنا کے رکھ لیں, چھوٹی سی باسکٹ رکھ لیں, اس میں جو پیپر یہاں سے ملے وہ رکھ لیں, جو کتاب ملے وہ رکھ لیں, اپنی تصویر رکھ لیں, اور جب جائے نماز میں بیٹھیں اچھے سے وہ کتابیں پڑھ کر دعائیں پڑھ کر وہاں سے اٹھیں. اور دعا کی تو کیا بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کیسے دعائیں سنتا ہے. کہ وہ ایک عورت تھی اور رمضان میں سارے بیٹھی رہتی تھی اور وہ اپنے بچوں کو بٹھاتی تھی اور کہتی تھی افطاری کے وقت اب وہ کہ دعا کرو. وہ کہتے تھے کیا دعا کرو, دعا کرو, فریاض کی بات ہے, عرب کی بات, دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں گھر دے اور گھر کے سامنے نہر دے. تو اس کا ہسبینڈ کہے تمہارے سے بڑا بے وقوف نہیں دیکھا کوئی, رہ کہاں رہی ہو اور نہر کی تمنا کری, اور وہ بھی گھر کی, نہ میرے پاس جاب ہے نہ میرے پاس پیسے ہیں, گھر نہیں لے کے دے سکتا, کرتی جاؤ دعائیں. گھر وہ کہیں اپنے کام سے کام رکھو, میرے مجھے اور بچوں کو دعا کرنے دو. کرتی رہی کرتی رہی. شوال کا مہینہ آیا, بندہ گیا مسجد میں سے, ایک بندہ نکل رہا تھا, کہتا بھائی صاحب ادھر آئے. کہتا جی, کہتا کہ میں نے آپ کو گھر دینا. بولا میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں. اس نے کہا پیسے تو نہیں چاہیے, میں نے تو نیت کی تھی کہ میرا گھر میں ایکسٹرا جو ہے وہ میرے پہ برڈن ہے, تو میں وہ گھر جو وہ جو پورشن ہے وہ میں کسی کو دوں گا, اور آپ وہ پہلے بندے میرے سامنے آئے ہیں. میں نے آپ پیپر بنا, اس کا نام سائن کروا, اس کے ہاتھ میں پیپر دے, اور وہ گھر گیا. اور بیوی کہتا ہے گھر, وہ کہتی ہے مل گیا نا, دعا کی تھی نا. اچھا, کہتی ہے پر دوسری دعا وہ تو نہیں پوری ہوئی. شیخ کے پاس جاتی ہوں, پوچھتی ہوں, اللہ تعالیٰ تو ایسا کر ہی نہیں سکتا, جب اس نے ایک دعا قبول کیا جو انہونی تھی تو دوسری دعا بھی, نہر والی دعا کدھر ہے؟ تو گئی شیخ کے پاس اور کہنے لگی شیخ اللہ تعالیٰ نے دعائیں قبول کرتا نا. انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ سے دو مانگی تھی, ایک ملی ہے دوسری نہیں ملی. انہوں نے کہا کیا دعا کی تھی؟ کہتے گھر کی دعا کی تھی اور ساتھ میں نہر کی دعا کی تھی کہ میرے گھر کے سامنے نہر. تو وہ کہتے تمہارے گھر کے سامنے کیا ہے؟ کہتی ہے مسجد. تو کہتے ہیں خوشبخت وہ مسجد ہی تو وہ ہے کہ تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں سنی کہ تمہارا کیا خیال ہے اس بندے کے بارے میں جس کے سامنے گھر کے سامنے ایک نہر اور وہ پانچ وقت اس میں ڈبکی لگائے اور اس میں نہائے تو کیا اس کے اوپر کوئی گرد رہ جائے گی؟ تو انہوں نے کہا تھا نہیں, تو یہ پانچ وقت کی نماز بھی ایسی ہے, جاؤ اور پڑھو اور عیش کرو. تو دعائیں تو آپ ڈھیروں ڈھیر مانگ سکتے ہیں. اور ایک مزے کی اور کہانی ہے کہ ایک بادشاہ نے لوگوں کو بلایا کہ میں آج بہت سارا مال متا رکھ رہا ہوں اور جس چیز پہ جو آئے گا اور ہاتھ رکھے گا وہ چیز اس کی ہو جائے گی. اور لوگوں نے اکٹھا کر, آپ کو اپنے آپ کو بھی سوچ سکتی ہیں کہ جب آپ سیل پہ جاتی ہیں تو آپ کا کیا حال ہوتا ہے. بس امیجن کر لیں, وہی حال تھا لوگوں کا. وہ اکٹھے کر رہے تھے, اکٹھے کر رہے تھے, اکٹھے کر رہے تھے. ایک آدمی ساروں کچھ نہیں اس نے اٹھایا, ادھر ادھر کرتا بادشاہ کے اوپر جا کے ہاتھ رکھ. تو آپ اللہ پہ ہاتھ رکھ, اللہ آپ میرے ہو جائیں, مجھے آپ چاہیے, یہ کہہ دینا. کتنی پیاری بات ہو کہ وہ مالک الملک آپ کا ہو گیا تو پھر دنیا جہان آخرت سب آپ کے ہیں. تو دعائیں بھی دیکھیں نا, سمارٹ ہو کے دعائیں مانگیں, آخرت مانگیں, یہ دنیا تو ویسے ہی مل جائے گی. اٹس نتھنگ ان فرنٹ آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ, بہت بڑی چیز نہیں اللہ کے لیے. پھر یہ کہ یہ سوچ لیں کہ دعائیں کس کس وقت مانگنی ہیں. اکثر و بیشتر ہم گرم سموسوں اور رولز کی خاطر اپنی افطار کا ٹائم ضائع کر دیتے ہیں کہ تازی تازی چیز ملے ہمارے بچوں کو, تازی تازی. اللہ کی بندیوں, وہ سموسے رول تو آپ ان کو رمضان کے بعد بھی کھلا سکتی ہیں, وہ ٹھنڈے بھی کھا لیں گے, دعاؤں کا وقت چلا جائے گا. وہ ایسا وقت ہوتا ہے, ریوارڈ کا وقت ہوتا ہے. آپ نے دیکھا اکثر و بیشتر لوگ نماز پڑھتے ہیں اور سلام پھیر کے اٹھ جاتے ہیں, وہ ریوارڈ کا وقت ہوتا ہے. وہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہوتا ہے اوکے مانگو, کیا مانگنا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں ایکسکیوز می, اوکے مجھے جلدی ہے. نہیں, مانگیں اللہ تعالیٰ سے, اللہ میرے بچوں کو صحت تندرستی دے, اللہ تعالیٰ میری ساری نیکیاں قبول کر, اللہ تعالیٰ میری گناہوں کو بخش دے, میری ذریت میں قائم رکھنا اللہ تعالیٰ, ایمان کو میرے لیے صدقہ جاریہ بنانا بہت سارے لوگوں کو, اللہ تعالیٰ یہ دے وہ دے. دیر آر سو مینی تھنگس ٹو ایسک. اس وقت دنیا میں مسلمانوں کا کیا حال ہے, مسلمانوں کے لیے دعا مانگے. اور افطار کا وقت آپ 15 منٹ پہلے کونے میں چلے جائیں اور رو رو کے اللہ تعالیٰ سے وہ دعائیں مانگیں کہ میرے بچوں کے, میرے ہسبینڈ کا, ساری دعائیں جو آپ کے دل میں مانگ لیں. لیکن وہ ٹائم ضائع نہ کریں, کیونکہ یہ نور اللہ نور ہوتا ہے.
کہ اگر آپ کے اوپر ایک چیز ایک بونس پوائنٹ بارش ہو رہی ہو، روزہ رکھا ہوا ہو، ہیں افطاری کا وقت ہو، نور نلا نور، ایک کے بعد ایک چیز آپ کے فائدے میں ہے، حق میں آ رہی ہے، آپ کی دعائیں قبول ہوگی، تو بی اسمارٹ ان آسکنگ اللہ سبحانہ وتعالیٰ. آپ دیکھیں ذرا حضرت آسیہ کی بات، ذرا اسمارٹنیس سوچیں نا ان کی، کہ کیل ٹھکے ہوئے ان کے بازو میں اور ان کے ہاتھوں میں اور ان کی ٹانگوں میں، ان کے پاؤں میں، اور اذیت، سخت اذیت کا وقت ہے، اور وہ کیا کہہ رہی ہیں، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ. اسمارٹنیس یہ ہے کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں گھر دینا، انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ اپنے پاس جنت میں گھر دینا، اپنے پاس. سبحان اللہ، اس میں کیا کیا چیزیں آ گئیں، سب کچھ آ گیا، اللہ تعالیٰ کا دیدار آ گیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مرافقت آ گئی. سبحان اللہ. تو آپ دیکھ لیں کہ آپ کس طریقے سے رمضان میں جب پیریڈز ہوتے ہیں تو عورتیں بالکل بیکار ہو جاتی ہیں، نہ تسبیح کرتی ہیں، نہ دعائیں مانگتی ہیں، کوئی بھی چیز نہیں، سمجھتی ہیں کہ بالکل چھٹی ہو گئی، سو سو کے گزاریں گی، یا غلط کام کر کے. ذکر آپ کر سکتی ہیں، دعائیں کر سکتی ہیں، تسبیحات کر سکتی ہیں، یہ شہر الذکر ہے. اب آپ دیکھیں ذکر کا بھی بہت، اگر آپ نے پینسل کاپی لی ہوتی تو آپ کو بہت سارے ٹپس مل جاتے کہ ذکر کا جو ہے، انہوں نے مولانا وحید الدین خان نے اتنا مزے کا وہ بتایا کہ کسی نے پوچھا کہ میں تو ہر وقت اللہ تعالیٰ کو ذکر نہیں کرتا، یہ سبحان اللہ الحمدللہ کبھی بھول جاتا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ ذکر یہ نہیں ہے، ذکر از سم تھنگ ایلس، ڈو یو نو واٹ دیٹ از؟ تو اس نے کہا کیا جی؟ تو انہوں نے کہا سوچو کہ جیسا کوئی سزائے موت کسی کو سنا دی گئی ہو اور اس کو کہہ دیا گیا ہو کہ ایک ہفتہ اپنی فیملی کے ساتھ گزارو، اب وہ کھانا بھی کھائے گا، بچوں کے ساتھ بھی گزارے گا، لیکن اس کا بیک آف دا مائنڈ کیا ہے، مجھے سزائے موت ہے، میں نے مرنا ہے، میں نے جانا ہے. اس کا دماغ اور دل کہاں لگا رہے گا، ادھر ہی، کام سارے وہ کرے گا، لیکن اس کا بس. میری پیاری بہنوں، دنیا کے سارے کام آپ کرتے رہیں، اگر آپ کا دل اور دماغ اللہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ ذکر ہے. آپ کو جس وقت یاد ہے، آپ پکاتے پکاتے کھانا، آپ تسبیح پڑھیں، کوئی فکس نہیں ہے، تسبیح پڑھیں اور دعا کریں، اللہ تعالیٰ جب میرے بچوں کے پیٹ کے اندر یہ کھانا جائے تو ان کا دماغ اللہ تعالیٰ روشن ہو جائے، ان کا دل نرم ہو جائے، ان کی زبانیں نرم ہو جائیں. اللہم اہد قلوبہم وسدد السنتہم وصل سقیمت صدورہم. اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کے دلوں میں بڑی سختی آ گئی، اللہ ان کے دلوں کی سختی کو دور کر دے، اللہ ان کی زبانیں سیدھی کر دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے دل کو ہدایت دے دے. تو ذکر کریں خوب. اچھا، ہم نے پتہ کیا، وہ جو ذکر والا ایک کارڈ نہیں ملتا الہدیٰ میں، وہ جو سب سے زیادہ بار بار ذکر، تو وہ میں نے کیا کیا، وہ چولہے کے سامنے نا اوپر جو شیلف سا ہے اس کے اوپر لگا دیے، وہ فریج کے اوپر لگا ہوا تھا لیکن مجھے یاد نہیں رہتا تھا، جب میں فریج کی طرف مڑتی، آپ کھانا پکانے میں آپ کو پتا زیادہ ٹائم لگتا، تو آپ دیکھتے جاتے اور پڑھتے جاتے، دیکھتے جاتے اور پڑھتے جاتے، اللہ تعالیٰ سے پیار اٹھا کے آئی لو یو، پھر کھانا. یعنی یو نیڈ ٹو نو ہاؤ یو شو یور لو ٹو اللہ سبحانہ وتعالیٰ. تو آپ کیا کریں، پوسٹ اٹس لگا سکتے ہیں، لیٹس سے آپ نے اپنے کمرے میں استغفر اللہ کا لگانا ہے کیونکہ آپ اپنے کمرے اور آپ اپنی کچن میں کیا لگا سکتے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم لگا سکتے ہیں، اپنے ڈرائنگ روم میں کیا لگا سکتے ہیں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پوسٹ اٹ صرف رمضان کے لیے لگا دیں، کیونکہ آپ جس جگہ پر جائیں آپ کو وہ تسبیح یاد آ جائے، کیونکہ پتہ ہے شیطان تسبیح میں بھی ڈراتا ہے، تنگ کرتا ہے، ایسا کہتا ہے ہو ابھی تو استغفار کی تسبیح کی ہی نہیں تھی اور سبحان اللہ شروع کر دیا، اور آپ جب کہتے ہو اچھا استغفر اللہ، او زیادہ ثواب تو اس کا ہے، یہ آپ کے دل میں آئیں گے خیالات، اور آپ کہتے ہو ہاں کبھی کوئی تسبیح میں پوری کر ہی نہیں سکتی، تو اگر مجھے وہ کہتا ہے نا شیطان اور آتا ہے نا دل میں خیال، تو میں کہتی ہوں یو نو واٹ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ از راضی وتھ می بیکاز آئی ایم ڈوئنگ ہز ذکر اینی ویز، میں تسبیح نہ بھی پوری کروں اللہ مجھ سے راضی ہے. لیکن رمضان میں آپ خاص ایسا کر لیں کہ ایک کمرے میں جائیں تو اس کی تسبیح پڑھتے رہیں، پھر دوسرے میں جائیں تو اس کی تسبیح پڑھتے ہیں، اس طرح آپ کی ساری تسبیحات بھی پوری ہو جائیں گی، ذکر کا موقع ہوئے گا، اس لیے آپ کی زبان رکے گی. میری پیاری بہنوں، حدیث میں آتا ہے کہ مفہوم بتا رہی ہوں کہ جو شخص ذکر کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو منافقت سے بچا لیتے ہیں. ہم کتنی سٹرگل کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دو چہرے نہ ہوں، ہم کسی کے سامنے بول کچھ رہے ہوتے ہیں کہ دل میں کچھ اور ہوتا ہے، یہ دربار سے. تو جو ذکر کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ اس کو منافقت سے. کسی بندے نے اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ رسول اللہ یہ کام ہے، there are so many things to do. آپ مجھے کوئی ایسی بات بتائیں جس کو میں مضبوطی سے پکڑ لوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے، یعنی اس کو سوکھنے نہ دے. جب آپ چپ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، جب کچھ نہیں کر رہے تو سبحان اللہ پڑھ لیں. اکثر و بیشتر عورتیں بیٹھی ہوتی ہیں جمعے کے خطبے کے دوران سے پہلے درود شریف پڑھ لو، تو یہ ٹائم کتنا امپورٹنٹ ہے. تو کم باتیں اور زیادہ ذکر.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بہترین عمل مومن کو خوش کر دینا ہے, یہ سب سے بہتر. آپ سوچتے ہو ہائے میرا دل ایسا ہو سکتا ہے کہ میں صدقہ کرنے والا, ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کسی دل جوئی کر لیں اور اس کو مشورہ دے دیں, آپ کا دل ایسا ہو سکتا ہے آپ کسی کو کھانا کھلا لیں, آپ کا دل ہو سکتا ہے, سب مختلف ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دین اتنا خوبصورت ہے, سب کو بخشنا ہے اس نے, سب کو بخشنا ہے اس نے, تو اس پر ساری خصوصیات میں کہہ دیتا ہے یہ سب سے بہتر عمل ہے, آپ وہ کام کر کے خوش ہو جاتی ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو جنت دے دیتا ہے, سبحان اللہ. تو اس مہینے میں دوسروں کا بھی خیال رکھیں, اور جیسے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ راشن کے لیے پیسے بھیج دیں پاکستان یا ادھر کوئی مدد کر دیں تو کر دیا کریں. پھر صدقہ کرنا, کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بکری ذبح ہوئی گھر میں, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا بنا بکری کا, تو حضرت عائشہ نے کہا کہ سب خرچ کر دیا بس ایک شانہ بچا ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں بلکہ یوں کہو سب بچ گیا ہے, ایک شانہ وہ سارا جو دے دیا وہ بچ گیا ہے, وہ سیو ہو گیا, جو کھا رہے ہیں وہ استعمال ہو جائے گا نا. تو جو آپ لوگوں کو دے دیں گے, جو کھلا دیں گے وہ آپ کے حق میں ہو جائے گا, اور جو آپ کھا لیں گے وہ تو استعمال ہو جائے گا. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کیا فرمایا تھا کہ داو مرداکم بالصدقہ, اپنے بیماروں کا علاج کیا کرو صدقہ سے, یعنی صدقہ دیتے ہیں تو بیماری چلی جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ دیکھیں کہ یہ شہر القیام ہے, آپ نے کھڑا ہونا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے, اپنی انرجیز کو برقرار رکھیں, اتنا نہ کھانا کھا لیجیے گا کہ تراوی میں کھڑے ہوں. تو ایک اور بھی بڑی پیاری حدیث ہے نا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ روزے دار کی منہ کی بسان لگتی. اب یہ وہ بسان نہیں ہے جو آپ برش نہ کر کے کریں گے, پلیز اپنی مسواک رکھیں روزے میں نا, اسپیشلی مسواک کا اپنی سنت کے حساب سے بھی ثواب ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ وہ بسان جو آپ نے برش کیا ہوتا ہے اور اس کے باوجود ہلکی سی آ جاتی ہے, یہ وہ نہیں ہے کہ دس بندے بھی ہوش ہو رہے ہوں آپ کے آس پاس, کیونکہ لوگ اکثر ایسے کرتے ہیں کہ بالکل اپنے ہائیجین کا ڈینٹل ہائیجین کا خیال نہیں رکھتے اور پھر دوسروں کے لیے اذیت کا سبب بنتے ہیں. نہیں, مسواک کریں اور پھر جو پسند آئے گی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس چیز کو پسند کرتے ہیں. رمضان میں عمرے کرنے کا ثواب ایسے ہوتا ہے جیسے حج کا ثواب ہے, اس کی نیت کر لیں. اعتکاف جو کر سکتے ہیں, جن لوگوں کو فرصت ہے وہ اعتکاف کر لیں, نیت تو کر لینا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے بھی اعتکاف کرا. اور جیسے قرآن کی دعا کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی قرآن حفظ کرنے کی توفیق عطا فرما, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کی نیکیوں کو قبول کرے. آخر میں تھوڑا سا آپ کو وہ کر دیتی ہوں, ریکیپ کر دیتی ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے, قرآن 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 سننا, پڑھنا, سمجھنا, عمل کرنا, صفائی کرنا اپنی, پھر یہ کہ تسبیحات آپ کو میں نے بتایا کہ سارے کمروں میں آپ اپنے پوسٹ اٹ لگا لیں, پھر یہ کہ دعائیں خوب خوب کریں, تھوڑی تسبیح ہو گئی دعا کر لیں, اللہ سبحانہ وتعالی میرے بچوں کو نیک اور صالح کر دینا, اللہ تعالی ان کی نسلیں چلانا ایسی جو ایمان پر ثابت قدم رہے اور میرے لیے صدقہ جاریہ بنے. پھر یہ کہ اپنے ٹیلی فون کو میں گروپ سے بے شک نکل جائیں, تھوڑے گروپ سے جہاں آپ کا کام نہیں ہے, اور ان سے کہہ دیں کہ رمضان کے بعد میں واپس تشریف لے آؤں گی. اور یہ کہ استغفار کو پکا پکڑ لیں, استغفار آپ نے اتنی زیادہ کرنی ہے, توب لمن وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا, اس کے لیے خوشخبری ہے جس نے اپنی کتاب میں استغفار کو خوب پایا, جائے گا تو دیکھے گا میں نے اتنی استغفار کی تھی, خوب خوش ہوگا. تو خوب خوب خوش ہوں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ سب کام ہم اخلاص کے ساتھ تیرے لیے کریں. ایک واقعہ آپ کو آخر میں سناتی ہوں, عبداللہ بن جہش کا اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما ایک جنگ میں گئے, تو دونوں نے کہا کہ کل جنگ ہے آج دعا کر لیتے. تو عبداللہ بن جہش نے کہا اللہ میں کل جاؤں جنگ میں, میرے سامنے سب سے بڑے بڑے شاہ سوار آئے, بہادر آئے, اور میں ان سے جنگ کروں, پھر میں تیری راہ میں مارا جاؤں, پھر وہ میرا ناک کاٹے, میرے کان کاٹے, اس کا مسئلہ کرے, پھر جب میں تیرے سامنے جاؤں اس حالت میں اور تو پوچھے اے عبداللہ تیرے ساتھ کیا ہوا, تو میں کہوں اللہ تیری خاطر میں نے یہ سب کچھ کیا اور تیری خاطر میں کاٹا گیا. تو یہ اخلاص جو ہوتا ہے, اور اگلے دن وہ شہید ہوئے اور ان کا مسئلہ کیا گیا. یعنی سوچیں کہ اللہ کے اخلاص کے اور محبت کے ہر ایک بندے کا الگ انداز ہوتا ہے. تو آپ اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگے, اپنے بچوں کی اصلاح مانگے, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یہ رمضانوں میں سب سے بہترین رمضان ہوئے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اور بہت سارے رمضان آپ کو نصیب کریں.
اللہ تعالیٰ ہماری ساروں کی غلطیاں اور کوتاہیاں بخش دے، اللہ تعالیٰ ہماری بچوں کو نیک اور صالح کر دے، ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے، ہم کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے تاکہ ہم سارے روزے رکھیں اور اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں اور رمضان میں سے ایسے نکلیں جیسے ہم بالکل نئے ہوں، دھلے دھلائے پاک صاف ہو کر ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ جس گھر میں یہ محفل ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر برکت دے اور ایمان کی روشنی دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم قرآن اچھے طریقے سے پڑھیں اور اس پر عمل کرنے والے بنیں. اللہ تعالیٰ آپ کو مبارک کرے، شعبان بھی اور رمضان بھی، اور آپ کی ساری دعائیں قبول کرے. آمین سم آمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری ایک دوست ہے تو مجھے کی بہن تھی نا، فوت ہوئی تھی، یہ بہت بندہ ان کے ماں باپ بندہ اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آسانیاں کرے ان کے لیے، ان کو